सामीन कराम, आप सुन रहे हैं मलिक सफ़दर हयात की तफ्तीशी दास्तानों के सिलसिले में एक दिलचस्प दास्तान जिसका नाम है हिसाबे दुश्मना। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। बाज़ औक़ात कारोबार हयात और मामलात ज़िंदगी इतने हमवार और अमन व सुकून से चल रहे होते हैं कि इंसान को महसूस होता है कि ये दुनिया किसी जन्नत से कम नहीं। और फिर जब अचानक कोई सनसनीखेज वाक़या रूनुमा होता है तो सब कुछ तलपट होकर रह जाता है। ऐसा ही कुछ मेरे साथ भी पेश आया था। उन दिनों मैं ज़िला झंग के एक कस्बे निज़ाम कोट के थाने में तैनात था। रावी चैन ही चैन लिख रहा था। छोटे मोटे लड़ाई झगड़े के वाकयात के सिवा कोई ऐसा केस रजिस्टर्ड नहीं हो रहा था जिसके लिए हाथ पांव खोल कर फॉर्म में आने की ज़रूरत पेश आती। कभी कभी तो मैं सोचने लगता था कि आला अफसरान से दरखास्त करके मैं अपना तबादला किसी और ज़िले के थाने में करवा लूं ताकि कोई अमली कारकर्दगी दिखाने का मौका तो मिले। पिछले एक साल से मैं मज़कूरा थाने में ड्यूटी दे रहा था और अब तो ऐसा महसूस होने लगा था कि अगर मैं कुछ और अरसा यहाँ थाना इंचार्जी करता रहा तो मेरी पेशा वाराना सलाहियतों को जंग लग जाएगा। फिर कुदरत ने मेरी सुन ली। इससे पहले कि मेरी बददिली मायूसी में बदलती और अपने मालिक की नज़र में मैं किसी गुनाह का मुर्तकिब करार पाता, मेरे थाने की हदूद में एक ऐसा लर्जा खेज वाक़या रूनुमा हुआ जिसने मुझे रात दिन की भाग दौड़ में मसरूफ़ कर दिया। एक रोज़ मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने पहुंचा तो वहां थरतल्ली मची हुई थी। मुझे बताया गया कि कब्रिस्तान के करीब एक बंदे की लाश पड़ी मिली है जिसे गर्दन काट कर मौत के घाट उतार दिया गया था। मैंने एक कांस्टेबल को साथ लिया और फिल फौर जाए वकुआ पर पहुंच गया। जाए वकुआ यानी निज़ाम कोट का कब्रिस्तान मेरे थाने से ज़्यादा दूर नहीं था। दोनों मुकामात के बीच लगभग 1 मील का फासला रहा होगा। कांस्टेबल जुनेद खान ने थाने से कब्रिस्तान तक जाने के लिए एक तांगे का बंदोबस्त कर लिया था। मेरे थाने के पहलू में लारी अड्डा था और उस अड्डे से चंद गज के फासले पर तांगा स्टैंड। वो मार्च का महीना था और मौसम बहार का एक खुशगवार दिन। जाए वकुआ पर पहुंचे तो वहां लोगों का खासा बड़ा हजूम दिखाई दिया। वो लोग मकतूल की लाश को घेरे खड़े थे। हमें देखते ही वो लोग एक तरफ हट गए। मैंने मकतूल की लाश को देखा तो चौंक उठा। वो एक दिल दहला देने वाला और रोंगटे खड़े कर देने वाला मंजर था। मकतूल का धड़ और गर्दन अलग अलग पड़े दिखाई दे रहे थे। किसी इंतहाई तेज धार आले की मदद से उस बदनसीब का सर तन से जुदा कर दिया गया था। कातिल ने इंतहाई महारत और शक्कीउल कल्बी से वो वारदात की थी। दो लख्त लाश को देखकर फौरी तौर पर यह तो समझ में आ गया था कि कातिल मकतूल के लिए अपने दिल में नफरत और इंतकाम का एक बहरे बेकरां रखता था। कौन है ये बंदा? मैंने लाश की जानिब इशारा करते हुए मजमे से पूछा। ये साजा है जनाब, एक शख्स ने जवाब दिया। चौधरी साहब का खास आदमी। मौजा निज़ाम कोट के चौधरी का नाम जफ़र अली था। उससे 2-3 बार मेरी मुलाकात हो चुकी थी। मैंने वहां मौजूद लोगों पर एक मुतलाशी निगाह डाली और पूछा, चौधरी साहब कहीं नजर नहीं आ रहे। क्या उन्हें किसी ने इस वाक़े की इत्तला नहीं दी? चौधरी साहब इस वक्त गांव में नहीं हैं जनाब, मुझे बताया गया। वो कल से चक 34 गए हुए हैं। आज शाम तक उनकी वापसी होगी। मैंने असबात में गर्दन हिलाई और जमीन पर उकड़ू बैठकर सिराज उर्फ साजे की लाश का जायजा लेने लगा। मकतूल की उम्र 35 के आसपास होगी। वो एक सेहतमंद और हट्टा कट्टा शख्स था। चौधरी जफर अली की गैर मौजूदगी में साजे को बड़े बेईमाना अंदाज में कत्ल कर दिया गया था। मज़कूरा कब्रिस्तान में दाखिल होने के दो रास्ते थे, एक शमाली और दूसरा जनूबी। साजे की लाश शमाली दाखिली रास्ते के करीब पड़ी पाई गई थी। उसकी लाश के दोनों हिस्से जुल्म और बर्बरियत की इबरत अंगेज दास्तान सुना रहे थे। तारीखी कुतब में दर्ज वाक़यात में तो ऐसे जंगी मनाजिर पढ़ने को मिले थे जब कोई शह सवार तलवार का वार करके अपने दुश्मन का सर तन से जुदा कर दिया करता था, लेकिन ऐसा कोई मंजर जीते जागते अपनी आंखों से देखने का ये पहला मौका था। जल्द ही मुझे अंदाजा हो गया कि जिस जगह साजे की दो टुकड़े लाश पड़ी पाई गई थी उसे इस मुकाम पर कत्ल नहीं किया गया था।
قبرستان کی سخت اور خشک زمین پر خون کے اکا دکا چھینٹے تو نظر آ رہے تھے، مگر جس انداز میں ساجے کی موت واقع ہوئی تھی، اس صورت میں تو وہاں خون کی ندی بہہ جانا چاہیے تھی۔ یقینی طور پر ساجے کو کہیں اور قتل کرنے کے بعد یہاں لا کر پھینکا گیا تھا۔ میں نے تفصیلی معائنے کے بعد لاش کے اوپر ایک چادر ڈلوا دی اور وہاں موجود لوگوں کو دیکھتے ہوئے استفسار کیا، سب سے پہلے ساجے کی لاش کو کس نے دیکھا تھا؟ مجمع میں سے ایک شخص آگے بڑھ کر بولا، تھانے دار صاحب، سب سے پہلے ساجے کی لاش کو میں نے دیکھا تھا۔ اس بندے کی عمر 45 اور 50 کے درمیان ہوگی۔ وہ ایک عام سا دیہاتی تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ منظور جی، اس نے جواب دیا۔ منظور، میں نے اسے کہا، تم نے کتنے بجے اس لاش کو دریافت کیا تھا؟ جی میرا خیال ہے اس وقت 6 بجے ہوں گے، اس نے بتایا۔ صبح کے 6 بجے؟ میں نے اس سے پوچھا، آج کل 6 بجے تو سورج بھی طلوع نہیں ہوتا، تم اتنی صبح قبرستان میں کیا کر رہے تھے؟ جناب، ادھر قبرستان میں میرے نوجوان بیٹے کی بھی قبر ہے، وہ وضاحت کرنے لگا۔ پچھلی گرمیوں میں کھیتوں میں ایک زہریلے موذی سانپ نے اسے ڈس لیا تھا۔ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد میں اکثر اس کی قبر پر آ جاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں نے اس کی وضاحت سے مطمئن ہوتے ہوئے پوچھا، کیا تم بھی ادھر نظام کوٹ ہی میں رہتے ہو؟ وہ اسبات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، جی سرکار، 3 4 پیڑھیوں سے میرا خاندان ادھر ہی آباد ہے۔ نظام کوٹ کا نام دراصل چودھری ظفر علی کے پردادا کے نام پر رکھا گیا تھا۔ ظفر علی کے باپ کا نام قادر علی تھا، جو ابھی تک حیات تھا۔ وہ 75 کا ہنسا عبور کر چکا تھا۔ قادر علی کا باپ یعنی چودھری ظفر علی کا دادا شہادت علی، اور شہادت علی کا باپ یعنی ظفر علی کا پردادا نظام علی تھا۔ نظام کوٹ اسی کے نام سے نسبت رکھتا تھا۔ میں نے منظور سے سوالات کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے پوچھا، منظور، تمہارا روزگار کاروبار کیا ہے؟ جی میں گاؤں میں کریانے کی ایک دکان چلاتا ہوں، اس نے جواب دیا۔ آج صبح جب تم قبرستان پہنچے تو اس وقت یہاں اور کتنے لوگ تھے؟ کوئی بھی نہیں جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، میں اکیلا ہی تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کی قبر پر فاتحہ پڑھی اور جب قبرستان سے باہر نکلنے لگا تو ساجے کی لاش پر میری نظر پڑ گئی۔ گویا تم نے قبرستان داخل ہوتے وقت اسے نہیں دیکھا تھا؟ میں نے پوچھا، جناب، پہلی بات تو یہ کہ میں پٹری پٹری چلتے ہوئے قبرستان کی طرف آیا تھا، تو اس وقت تک ابھی پوری طرح روشنی نہیں ہوئی تھی۔ وہ وضاحت کرنے لگا۔ پھر یہ کہ ان لمحات میں میرے ذہن میں اپنے بیٹے شاہد کا خیال سمایا ہوا تھا، اور میں راستے بھر اس کے لیے مختلف قرآنی آیات پڑھتا آ رہا تھا۔ اس لیے وہ قبرستان میں داخل ہوتے ہوئے کسی اور چیز پر میرا دھیان ہی نہیں گیا۔ دوسری بات یہ کہ جب میں شاہد کی قبر پر فاتحہ پڑھنے کے بعد قبرستان سے باہر نکلا تو چاروں طرف اجالا پھیل چکا تھا۔ میں نے جیسے ہی قبرستان سے باہر قدم رکھا، میری نظر ساجے کی لاش پر پڑی اور میں بری طرح چونک کر رہ گیا۔ کیا لاش پر نگاہ پڑتے ہی تم نے فوراً پہچان لیا تھا کہ یہ ساجہ ہے؟ میں نے پوچھا۔ یہ سوال میں نے اس لیے کیا تھا کہ مقتول سراج عرف ساجے کا سر اور دھڑ خون میں اس طرح لتھڑا ہوا تھا کہ پہلی نظر میں اس کی پہچان ناممکن کی حد تک مشکل تھی۔ اسے گزشتہ رات کے درمیانی حصے میں موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا، یہ میرا اندازہ تھا۔ جی نہیں، منظور نے نفی میں گردن ہلائی۔ میں فوری طور پر یہی سمجھ پایا تھا کہ وہ کوئی انسان ہے جس کی گردن کو کاٹ کر دھڑ سے الگ کر دیا گیا ہے۔ پھر تمہیں کب اور کیسے پتا چلا کہ یہ ساجے کی لاش ہے؟ میں نے جب ساجے کی لاش دیکھی تو میں بری طرح بوکھلا گیا تھا۔ میں نے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی، مگر قریب میں مجھے کوئی بندہ بشر نظر نہ آیا۔ پھر میں پٹڑی کی دوسری جانب کھیتوں میں گاؤں کے کچھ لوگ کام کر رہے تھے، ادھر چلا گیا۔ وہ میری پکار پر دوڑے آئے۔ پھر جب سب نے بغور کٹے ہوئے سر کا جائزہ لیا تو مقتول کی شناخت ہوئی۔ یہ چودھری صاحب کے خاص آدمی ساجے کی لاش تھی۔ منظور نے اپنے بیان میں 2 مرتبہ پٹری کا ذکر کیا تھا۔ آپ کی آسانی کے لیے وضاحت کرتا چلوں کہ موضع نظام کوٹ سڑک اور ریلوے لائن کے وسط میں واقع ایک گنجان آباد قصبہ تھا۔ گاؤں کا قبرستان ریلوے لائن کے دوسری جانب واقع تھا۔ پٹری کے دونوں اطراف سرسبز و شاداب کھیتوں کا وسیع و عریض سلسلہ دور تک پھیلا ہوا تھا۔ نظام کوٹ کی مشرق میں پٹری کی دوسری طرف موضع نجیب پورہ تھا۔ نظام کوٹ کی نسبت نجیب پورہ ایک چھوٹا گاؤں تھا۔ میرا تھانہ لبے سڑک لاری اڈے کے پہلو میں تھا۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، تھانے اور نظام کوٹ میں کم و بیش 1 میل کا فاصلہ تھا۔
جب ساجے کی لاش دریافت کے حوالے سے منظور کی وضاحت نے مجھے مطمئن کر دیا تو میں نے وہاں موجود دیگر لوگوں پر ایک طائرانہ سی نگاہ ڈالنے کے بعد پوچھا، کیا ساجے کا کوئی والی وارث اس وقت یہاں موجود ہے؟ میرے سوال پر ایک ضعیف العمر شخص آگے بڑھا اور بتانے لگا، تھانے دار صاحب، ساجھا اور ماجھے کا کوئی رشتہ دار اس دنیا میں نہیں۔ یہ دونوں چودھری صاحب کے خاص خدمتگار ہیں اور ان کے ڈیرے پر رہتے ہیں۔ میرا مطلب ہے یہ ساجھا بھی ماجھے کے ساتھ ڈیرے پر رہتا تھا۔ ساجھے کے ساتھ ہی ایک اور نام ماجھا بھی سامنے آیا تھا۔ یہ یقیناً معراج کا بگڑا نام تھا۔ میں نے اضطراری لہجے میں پوچھا، ماجھا اس وقت کہاں ہے؟ وہ یہاں تو نظر نہیں آ رہا، اسی ضعیف دیہاتی نے چاروں جانب نگاہ دوڑاتے ہوئے جواب دیا۔ ہو سکتا ہے وہ اس وقت ڈیرے پر ہو اور اسے ساجے کی موت کے بارے میں کوئی خبر ہی نہ ہو۔ یہ ایک چونکا دینے والی اطلاع تھی۔ دو افراد جو سال ہر سال سے چودھری ظفر علی کے خاص ملازم تھے اور چودھری کا ڈیرا ان کی مستقل رہائش گاہ تھا، ان میں سے ایک کو گردن کاٹ کر بڑی بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا اور دوسرے کی کوئی خیر خبر نہیں تھی۔ میں نے ماجے کی خبر گیری ضروری جانی اور وہاں جمع افراد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کوئی دوڑ کر ڈیرے پر جائے اور فی الفور ماجے کو یہاں لے کر آئے۔ دو نوجوان اور ایک ادھیڑ عمر شخص میرے حکم کی تعمیل میں روانہ ہو گئے۔ یہاں پر چودھری ظفر علی کے جس ڈیرے کا ذکر ہو رہا ہے وہ گاؤں سے باہر کھیتوں کے بیچوں بیچ بنا ہوا تھا۔ جیسا کہ بڑے زمینداروں اور چودھریوں کے کھیتوں میں کسی ڈیرے کا واقع ہونا ایک لازمی بات ہے۔ اس قسم کے ڈیروں پر عموماً مال مویشی رکھے جاتے ہیں اور زراعت سے متعلق مختلف آلات بھی وہیں پائے جاتے ہیں۔ کسی بھی زمیندار کے جو خاص ملازم ڈیرے پر رہائش پذیر ہوتے ہیں، ان کا کام کھیتی باڑی کے امور کی نگرانی وغیرہ ہی ہوتا ہے۔ ساجھا اور ماجھا بھی یقیناً چودھری ظفر علی کے لیے اسی نوعیت کی خدمات انجام دیتے ہوں گے۔ میں نے وقوع پر موجود افراد سے ساجھے کی المناک موت کے بارے میں مختلف سوالات کیے، مگر یہ پوچھ گچھ قطعی لا حاصل ثابت ہوئی۔ کوئی چھوٹی سے چھوٹی ایسی بات بھی میرے علم میں نہ آ سکی جو اس خونی واردات پر کسی بھی زاویے سے اتنی روشنی ڈال سکے کہ میں جس میں ساجے کے قاتل تک رسائی کے لیے کوئی عملی چارہ جوئی کر سکوں۔ اس سوال و جواب کے نتائج سے مایوس ہو کر میں نے جائے وقوع کا نقشہ تیار کیا اور آلہ قتل کی تلاش میں گرد و پیش کے علاقے کو ٹٹولنے لگا۔ میری یہ کوشش بھی بے سود ہی ثابت ہوئی۔ ریلوے لائن کے ساتھ ساتھ کھیتوں کے کنارے ایک کچا راستہ دور تک چلا گیا تھا جس پر ڈھور ڈھنگر چارے والے ریڑے گڈے یعنی بیل گاڑیاں اور تانگوں وغیرہ کی آمد و رفت بھی جاری رہتی تھی۔ یہ کچا راستہ مذکورہ قبرستان کے پہلو سے گزر کر آگے والے گاؤں دیہات کی طرف چلا گیا تھا۔ میں نے اس کچے راستے کا بھی بغور جائزہ لیا اور وہاں مجھے مختلف پہیوں کے نشانات کے علاوہ انسانوں اور مویشیوں کے لاتعداد کھرے بھی آپس میں گڈمڈ ہوتے دکھائی دیے۔ یہ ایک الجھا دینے والی صورتحال تھی۔ میں نے موقع کی کارروائی مکمل کی ہی تھی کہ مقتول ساجھے کے ساتھی ماجھے کو بلانے کے لیے جانے والے لوگ واپس آ گئے۔ انہوں نے مجھے جو کچھ بتایا وہ چونکا دینے والا تھا۔ جناب، ماجھا تو ڈیرے پر نہیں ہے۔ ڈیرے پر نہیں ہے؟ میں نے پوچھا، کہاں گیا وہ؟ اس وقت دن کے 10 بجے تھے۔ میں پچھلے 1 گھنٹے سے جائے وقوع پر تفتیشی کاروائی میں مصروف تھا۔ ساجھے کے قتل والا واقعہ ایسا تھا کہ جس کی خبر پورے نظام کوٹ میں گردش کر رہی تھی۔ پھر مقتول کا ساتھی ماجھا کہاں غائب تھا؟ میرے استفسار کے جواب میں کوئی بھی مفید معلومات حاصل نہ ہو سکی۔ میں نے ساجھے کی 2 لخت لاش کو ضلعی ہسپتال پہنچوانے کے انتظامات کیے اور واپس تھانے آ گیا۔ گاؤں سے نکلنے سے پہلے میں نے چند نوجوان کو اس کام پر مامور کر دیا تھا کہ وہ جلد از جلد ماجھے کا سراغ لگا کر اسے میرے پاس تھانے لے کر آئیں۔ آج کل کی طرح ہمارے زمانے میں تھانوں میں اتنا زیادہ عملہ نہیں ہوا کرتا تھا۔ میں اس تھانے میں 3 کانسٹیبلوں اور ایک حوالدار کے ساتھ گزارا کر رہا تھا، جن میں سے ایک کانسٹیبل جنید خان کو میں نے ساجے کی لاش کے ساتھ ہسپتال روانہ کر دیا تھا۔ باقی دو میں سے ایک کانسٹیبل نذیر حسین کی میں نے ڈیوٹی لگا دی کہ وہ سادہ لباس میں رہ کر ماجے کا کھوج لگانے کی کوشش کرے۔ نذیر حسین مقامی بندہ تھا۔ یہ کام وہ بڑی آسانی اور سہولت کے ساتھ کر سکتا تھا۔ نذیر حسین کو تھانے سے روانہ کرتے وقت میں نے خصوصی ہدایات جاری کر دی تھی۔ اگر کوئی کام روٹین کے مطابق یا روٹین کے آس پاس ہوتا رہے تو تشویش یا اچنبھا نہیں ہوتا، لیکن اگر صورتحال اس کے برعکس ہو تو عجیب سا محسوس ہوتا ہے۔ انسان کا چونک جانا لازمی ہو جاتا ہے۔
मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। एक तो काफी अरसे से कोई जुर्म ज़दा बड़ा वाकया सामने नहीं आ रहा था, और अब अगर ऐसा हुआ भी तो बड़ी वाहियात सूरत हाल पैदा हो गई थी। साझे को बड़ी बेदर्दी से फना के घाट उतार दिया गया था, और उसका साथी माझा अचानक गायब हो गया था। ये खासी उलझी हुई और तशवीशनाक सिचुएशन थी। हवालदार बहादुर अली साजे की लाश को देख चुका था, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की तरफ जाने के लिए थाने के नज़दीक से गुजरना पड़ता था। बहादुर अली उस थाने में अरसा दराज से मुतय्यन था, और इस इलाके के लोगों और उनके मिजाज से वो बखूबी आगाह था। मैंने थाने पहुंचते ही उसे अपने कमरे में बुलाया। बहादुर अली, तुमने साजे की लाश को अच्छी तरह देखा है, क्या कहते हो इस वारदात के बारे में? मलिक साहब, मैं तो कहूँगा कि कातिल ने बड़ी सफाकी और बर्बरियत का मुजाहरा किया है। वो बोला, गर्दन को काट कर सर को तन से जुदा कर देना कोई मामूली बात नहीं। कातिल के दिल में साजे के लिए बेपनाह नफरत छुपी नजर आती है। कौन कर सकता है ऐसा काम? मैंने हवालदार की आंखों में देखते हुए सवाल किया। सरे दस्त तो मैं किसी का नाम नहीं ले सकता मलिक साहब। वो बोला, आप साजे के साथी माझे को शामिल तफ्तीश करें तो कोई सुराग मिल सकता है। माझा मंजर से गायब है। मैंने हवालदार की मालूमात में इजाफा किया। मैंने उसकी तलाश का बंदोबस्त कर दिया है। वो हत्थे चढ़े तो उससे पूछताछ की जाए। अगर माझे की रूपोशी इसी वाक़े की वजह से है तो फिर सूरत हाल बड़ी नाजुक हो जाती है मलिक साहब। मैं तुम्हारा इशारा समझ रहा हूँ बहादुर अली, लेकिन मैं इससे भी आगे देख रहा हूँ। वो क्या मलिक साहब? अगर साजे के कत्ल में किसी हवाले से माजे का हाथ है तो उसे तो मैं देख ही लूंगा। मैंने कहा, मैं उससे आगे ये सोच रहा हूँ कि इस अंदाज में किसी को मौत के घाट उतार देना कोई मामूली बात नहीं। और थोड़ी देर पहले तो इस अमर का तुम इजहार कर भी चुके हो कि जिस शख्स ने भी साजे को कत्ल किया है वो उससे शदीद नफरत करता होगा। जी मलिक साहब, ये बात तो यकीनी है। तुम थाने में काफी अरसे से हो। क्या माझा दरे पर्दा साजे से नफरत करता था? मैंने दरे पर्दा का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल किया है कि अगर वो बज़ाहिर साजे को नापसंद करता तो उसके साथ मिलकर तवील अरसे से चौधरी जफर अली की खिदमत ना कर रहा होता। मलिक साहब, मेरे इल्म और मुशाहिदे में तो ऐसी कोई बात नहीं कि माझा साजे से नफरत करता हो। गांव का कोई और आदमी भी तो किसी खास वाक़े की वजह से अपने दिल में साजे के लिए शदीद नफरत छुपा कर रख सकता है। तुम इस बारे में क्या कहते हो? जनाब, जैसा कि आप जानते हैं, ये साजा और माजा चौधरी साहब के खास बंदे हैं। चौधरी साहब भी उनका बहुत ख्याल रखते थे। इसी वजह से उनके दिमाग भी हमेशा आसमान पर रहते थे। गांव का कोई आदमी उनसे उलझने की कोशिश नहीं करता था। और अगर ये किसी से उलझने की कोशिश करते तो? मैंने सवाल किया। तो जाहिर है इनके मद्दे मुकाबिल ही को पसपाई इख्तियार करना पड़ेगी। तुम्हें इस थाने में फराइज अंजाम देते हुए कितना अरसा हो गया है बहादुर अली? लगभग 4 साल। इस दौरान में निज़ाम कोर्ट में कोई ऐसा बड़ा वाक़या पेश आया हो जब किसी ने उनसे या उन्होंने किसी से उलझने की कोशिश की हो? मेरा ज़हन चूंकि इसी नुक्ते पर रुका हुआ था कि साजे को किसी ऐसे शख्स ने कत्ल किया है जो उसके लिए अपने दिल में शदीद नोयत की नफरत या अदावत रखता हो, और अगर मैं ऐसे शख्स को तलाश कर लेता तो साजे के पुरस्रार कत्ल का मौमा आसानी से हल हो सकता था। बहादुर अली ने बताया, नहीं मलिक साहब, मेरी यहाँ तैनाती के दौरान तो ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया। मैं गहरी सोच में डूब गया। बहादुर अली ने कहा, मलिक साहब, इस मामले पर चौधरी जफर अली ज्यादा अच्छे अंदाज में रोशनी डाल सकते हैं। मगर चौधरी जफर अली इस वक्त गांव में नहीं है। उसकी वापसी शाम तक होगी। फिर मैंने फौरन पूछा, बहादुर अली, एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही। गांव में इतना बड़ा वाकया पेश आ गया, लेकिन चौधरी की हवेली से अभी तक कोई सामने नहीं आया। अगर चौधरी जफर चक 34 गया हुआ है तो किसी और को तो इधर का चक्कर लगाना चाहिए था। मलिक साहब, चौधरी जफर की औलाद में सिर्फ 3 बेटियां हैं। उनमें से तो कोई मंजर आम पर नहीं आ सकती। बड़े चौधरी कादिर अली की अब हिलने जुलने की उम्र नहीं। शायद हवेली वाले चौधरी जफर की वापसी के मुंतजिर हैं। लेकिन मैं जफर अली की वापसी तक हाथ पर हाथ तो नहीं रख के बैठ सकता ना। तुम किसी तरह ये पता लगाने की कोशिश करो कि साजे का दुश्मन कौन हो सकता है। ठीक है मलिक साहब, मैं कोशिश करता हूँ। और ये भी जानने की कोशिश करो कि अंदर खाने साजे और माजे के ताल्लुकात कैसे चल रहे थे। मेरी बात समझ रहे हो ना?
जी मलिक साहब, अच्छी तरह समझ रहा हूँ। आप फिक्र ना करें, मैं जल्द ही आपको कोई अहम खबर दूंगा। मैंने शाबाश देकर उसे अपने कमरे से रुखसत कर दिया। सुबह से दोपहर और दोपहर से सपहर हो गई, लेकिन माझे के बारे में मुझे कोई अच्छी बुरी इत्तला मौसूल ना हो सकी। वो निज़ाम कोर्ट में कहीं भी नहीं था। कांस्टेबल नज़ीर हुसैन ने हवेली जाकर भी उसके बारे में पूछताछ कर ली थी, लेकिन उन लोगों को भी उसकी कोई खबर नहीं थी। वो डेरा भी खाली था जहां साजा और माजे की रिहाइश थी। पता नहीं माजे को आसमान खा गया था या जमीन ने निगल लिया था। बहरहाल वो फिलहाल मेरे लिए नापैद हो चुका था। इस सूरत हाल में मेरा ध्यान एक निहायत ही मजबूत इम्कान की तरफ भी जा रहा था, और वो ये कि कहीं माजे ही ने तो साजे को ठिकाने ना लगा दिया हो और इस वारदात के बाद खुद गायब हो गया हो। कांस्टेबल नज़ीर हुसैन ने वापसी पर एक अच्छा काम ये किया कि अपने साथ मुश्ताक नामी एक बंदे को पकड़ लाया था। मुश्ताक खेतों में काम करने वाला एक आम सा मजदूर था, और उसकी मुस्तकिल ड्यूटी चौधरी जफर अली के खेतों में होती थी, और काम के हवाले से वो हर किस्म की हिदायत साजे और माजे से लेता था। गोया वो बराह रास्त उन दोनों के राब्ते में था। मुश्ताक को इस हवाले से भी अहमियत हासिल थी कि साजे को जिंदा हालत में देखने वाला वो आखिरी शख्स था। मैंने फौरन उसे अपने पास बुला लिया। मुश्ताक की उम्र 35 के आसपास नजर आती थी। मेहनत और जफाकशी उसके चेहरे से झलकती थी। मैंने उसे अपने सामने मेज की दूसरी जानिब बिठाया। वो खासा घबराया हुआ दिखाई देता था। मुश्ताक, तुमने साजे को आखिरी बार कब, कहाँ और किस वक्त देखा था? मेरे दोस्ताना अंदाज ने उसे काफी हिम्मत अता की। उसकी घबराहट में कुछ कमी वाक़या हुई। थानेदार साहब, मैंने कल शाम के वक्त उन दोनों को एक साथ देखा था। उसके बाद मुझे कुछ पता नहीं। उसका जवाब मेरे लिहाज से अधूरा था। मैंने पूछा, तुमने उन्हें कहाँ देखा था? डेरे पर जनाब, वो बोला। वो डेरे पर क्या कर रहे थे? बैठे हुए थे जनाब, उसने सादा लहजे में बताया। मैंने उन्हें आज की रिपोर्ट दी, मतलब ये कि कल दिन वाले काम की रिपोर्ट दी और आज के काम के बारे में पूछा, और फिर वहां से चला आया। उसके बाद का मुझे कुछ पता नहीं। हम्म। तो गोया तुमने जब साजे को आखिरी बार देखा तो वो जिंदा सलामत था? दोनों जिंदा और ठीक ठाक थे जनाब, साजा भी और माजा भी। जब तुमने उन्हें एक साथ बैठे देखा तो वो क्या बातें कर रहे थे? मुझे इस बात का तो कोई अंदाजा नहीं कि वो क्या बातें कर रहे थे, उसने जवाब दिया। मुझे देखकर वो खामोश हो गए थे। मैंने अपनी बात की और वहां से वापस आ गया। बस जनाब, मैं इससे ज्यादा और कुछ नहीं जानता। पिछले कुछ अरसे में तुमने उन दोनों के दरमियान कोई तल्ख कलामी या लड़ाई झगड़ा होते देखा था? नहीं जनाब, उन दोनों में तो बहुत इत्तेफाक था। मैंने कभी उन्हें आपस में फसाद करते नहीं देखा। उन दोनों का गांव के किसी आदमी से कोई फड्डा हुआ हो, खास तौर पर साजे के साथ? उनके मुंह लगने की हिम्मत कौन कर सकता है जनाब? निजाम कोर्ट का बच्चा बच्चा जानता है कि साजे और माजे चौधरी साहब के खास आदमी हैं, और गांव से बाहर, खास तौर पर साजे की किसी से दुश्मनी रही हो? नहीं जनाब, ऐसी तो कोई बात मेरे इल्म में नहीं। और दोस्ती के बारे में क्या कहते हो? मेरा मतलब है, साझे की माझे के अलावा और किन लोगों से गहरी दोस्ती थी? गांव से अंदर भी और गांव के बाहर भी? गांव के अंदर तो जनाब ये दोनों ही एक दूसरे के दोस्त थे, वो ठहरे हुए लहजे में बोला। और गांव के बाहर? बाहर क्या? वो बोलते बोलते अचानक रुका तो मैंने फौरन सवाल किया। जनाब, गांव के बाहर के बारे में मैं कुछ नहीं जानता। ये दोनों निजाम कोर्ट से बाहर आते जाते तो हैं, मगर वहां के मामलात की मुझे खबर नहीं। अच्छा मुश्ताक, ये बताओ कि साजा और माजे के पास डेरे पर मेहमान वगैरह भी आया करते थे? मेरा मतलब है, ऐसे लोग जिनका ताल्लुक निजाम कोर्ट से ना हो। जी, ऐसा आम तौर पर देखने में तो नहीं आया, लेकिन पिछले एक माह से गाहे बगाहे एक आदमी उनके पास डेरे पर आता रहता था। आदमी? तुम्हारा मतलब है ऐसा आदमी जिसका ताल्लुक निजाम कोर्ट से नहीं है? जी हाँ, वो यहाँ का रहने वाला तो नहीं, उसने बताया। फिर कहाँ का रहने वाला है? ये तो मुझे नहीं पता जनाब, वो सादगी से बोला। लेकिन लगता यही है कि वो इधर कहीं आस-पास ही रहता होगा। उस आदमी के नाम के बारे में कुछ पता हो? नहीं जनाब। उसका हुलिया और वज़ाक़ता कैसी है? मैंने इस्तफसार किया। मुश्ताक के मुताबिक उस बंदे की उम्र 30 के करीब होगी। रंगत सांवली और कद पस्ता। उसने घनी दाढ़ी मूछें रख छोड़ी थी, और उसकी सबसे नुमाया निशानी उसकी बाएं आंख थी, यानी उसकी बाएं आंख का चिराग गुल हो चुका था।
یہ نقص پیدائشی نہیں بلکہ حادثاتی محسوس ہوتا تھا۔ میں نے مشتاق کی فراہم کردہ معلومات کو اپنے ذہن کے ایک گوشے میں محفوظ کر لیا اور مزید 10-15 منٹ کی پوچھ تاچھ کے بعد اسے جانے کی اجازت دے دی۔ مشتاق نے جو کام کی بات مجھے بتائی تھی وہ اسی ملاقاتی سے متعلق تھی جسے درجنوں افراد کے بیچ آنکھ والے عیب کے سبب بآسانی پہچانا جا سکتا تھا۔ مذکورہ بے نام بندہ میرے لیے اس وجہ سے بھی دلچسپی کا باعث تھا کہ وہ موضع نظام کوٹ کا رہنے والا نہیں تھا۔ ایک بات تو طے تھی کہ اگر مقتول ساجھا کا یار غار ماجھا میرے ہاتھ چڑھ جاتا تو سارا مسئلہ ہی حل ہو جاتا۔ وہی بتا سکتا تھا کہ ان کے پاس آنے والا وہ یک چشم بارے شخص کون تھا، لیکن مصیبت یہ تھی کہ ماجھے کے منظر سے غائب ہونے کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا۔ میں نے تھانے سے اٹھنے سے پہلے مقامی کانسٹیبل نذیر حسین کی ڈیوٹی لگا دی کہ وہ متذکرہ بالا یک چشم شخص کے بارے میں معلومات جمع کرے اور کھوج لگانے میں جت جائے، اور میں اپنے کوارٹر میں آ گیا۔ میری پیدائش تھانے کی عمارت کے پیچھے واقع سرکاری کوارٹر میں تھی۔ کوارٹر کے بعد تھانے کی حد بندی تھی، پھر سر سبز و شاداب کھیتوں کا سلسلہ دور تک پھیلا نظر آتا تھا۔ میں نے کوارٹر میں آ کر مغرب کی نماز ادا کی اور کھانے سے فارغ ہوا ہی تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے چونک کر کوارٹر کے داخلی دروازے کی طرف دیکھا۔ عموماً جب میں تھانے سے اٹھ کر کوارٹر میں آتا تھا تو پھر تھانے کے مختصر سے عملے میں سے کوئی مجھے ڈسٹرب نہیں کرتا تھا۔ میں نے البتہ سب سے بڑے واضح الفاظ میں کہہ رکھا تھا کہ ایمرجنسی کی صورت میں مجھے کسی بھی وقت بلایا جا سکتا ہے۔ چنانچہ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا خدا خیر کرے۔ میں نے جب کوارٹر کا بیرونی دروازہ کھولا تو کانسٹیبل کاظم علی کی صورت نظر آئی۔ اس کے چہرے اور آنکھوں میں سنجیدگی تھی۔ خیریت تو ہے نا؟ میں نے پوچھا۔ کاظم نے جواب دیا، چودھری صاحب آپ سے ملنے آئے ہیں جناب۔ اوہ اچھا، ٹھیک ہے انہیں بٹھاؤ، میں 5 منٹ میں آتا ہوں۔ کانسٹیبل یس سر کہتے ہوئے واپس چلا گیا تو میں مناسب لباس پہننے میں مصروف ہو گیا۔ تھانے سے واپس آنے کے بعد میں وردی اتار کر کھلے ڈلے کپڑے پہن چکا تھا، جیسا کہ عموماً لوگ اپنے گھروں کے اندر پہنا کرتے ہیں۔ اس وقت مجھے باقاعدہ یونیفارم پہن کر تو چودھری سے ملنے نہیں جانا تھا، لیکن لباس کی موضوع سی تبدیلی کے بعد میں اپنے کمرے میں پہنچ گیا۔ چودھری پہلے سے کمرے کے اندر موجود تھا۔ اس کے ساتھ آنے والے دونوں افراد باہر برآمدے میں بیٹھے تھے۔ چودھری ظفر علی بڑی الجھن میں نظر آ رہا تھا۔ رسمی علیک سلیک کے بعد اس نے کہا، تھانے دار صاحب، میں تو نظام کورٹ میں نہیں تھا، میرے پیچھے یہ کیسا غضب ہو گیا؟ چودھری صاحب، یہ واقعہ تو غضبناک ہی ہے۔ ساجھے کی گردن کٹی 2 لخت لاش کو دیکھ کر بخوبی اندازہ ہوتا ہے کہ قاتل مقتول کے لیے اپنے دل و دماغ میں کیسا غیظ و غضب رکھتا تھا۔ ساجھے کے قاتل کے بارے میں کچھ پتہ چلا؟ اس نے پوچھا۔ ابھی تک تو کوئی واضح صورتحال سامنے نہیں آئی۔ مجھے اس سلسلے میں آپ کا بھرپور تعاون چاہیے۔ میں ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہوں ملک صاحب۔ ساجھا اور ماجھا میرے بڑے خاص بندے تھے، مجھے پتا چلا ہے کہ ماجھا بھی کہیں غائب ہو گیا ہے۔ آپ کو ٹھیک پتا چلا ہے چودھری صاحب، اور ماجھے کی پراسرار گمشدگی نے اس سنگین معاملے کو بری طرح الجھا دیا ہے۔ میں تو ایک خاص زاویے سے بھی سوچ رہا ہوں۔ خاص زاویہ؟ میں سمجھا نہیں ملک صاحب۔ سیدھی اور سادہ سی بات ہے چودھری صاحب، ساجھے کو بڑی بے رحمی سے قتل کر دیا گیا اور ماجھا پر اسرار طور پر غائب ہو چکا۔ اس صورتحال میں یہ تو سوچا جا سکتا ہے کہ کہیں ماجھے ہی نے تو ساجھے کو ٹھکانے نہیں لگا دیا۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جناب، ان دونوں میں بڑا ایکا تھا۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ وہ ایک دوسرے کے لیے اپنی جان تو قربان کر سکتے تھے، مگر کبھی ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کے بارے میں نہیں سوچ سکتے تھے۔ یہ تو ایک ٹھوس حقیقت ہے نا چودھری صاحب، ساجھے کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا ہے اور یہ کام کسی دوست کا تو ہو نہیں سکتا۔ میں بھی تو یہی بتانے کی کوشش کر رہا ہوں ملک صاحب کہ ماجھا کسی بھی قیمت پر ساجھے کی جان نہیں لے سکتا۔ آپ میری بات سمجھے نہیں چودھری صاحب، ساجھے کو اس کے کسی جانی دشمن ہی نے ایسے بہیمانہ انداز میں ٹھکانے لگایا ہے نا۔ ساجھے کے ایسے دشمن کے بارے میں آپ سے زیادہ اور کوئی نہیں جان سکتا۔ اس نقطے پر بھی آپ ہی روشنی ڈالیں گے کہ ساجھے کا ساتھی ماجھا کہاں غائب ہو گیا۔ دیکھیں جناب، جہاں تک میرا دماغ کام کرتا ہے، ان دونوں کی کسی سے ایسی دشمنی نہیں تھی کہ ان کی جان کو خطرہ لاحق ہو، اور ماجھے کی اچانک روپوشی بھی میری سمجھ سے باہر ہے۔ میں نے تو اسے کہیں بھیجا نہیں اور نہ ہی اس نے مجھے اپنے کہیں جانے کے بارے میں بتایا تھا، لیکن پھر بھی یہ سب حقیقت ہے چودھری صاحب۔
वो बड़े मुदब्बराना अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला, ये तो आपने बिल्कुल ठीक कहा। हमारे दरमियान मजीद थोड़ी देर तक इसी हवाले से बात होती रही। फिर मैंने चौधरी जफर अली से उस पस्ता कामत यक चशम बारेश आदमी के बारे में पूछा जो पिछले चंद रोज से साझे और माजे से मिलने डेरे पर आया करता था। चौधरी ने उस बंदे के हवाले से कतई ला इल्मी का इजहार किया। हमारे दरमियान मजीद कुछ देर तक साजे के कत्ल के हवाले से बात होती रही। वो इस सानहे पर खासा परेशान नजर आता था। मैंने कहा, चौधरी साहब, तफ्तीश का अमल जारी है, आप फिक्र ना करें। मैं जल्द साजे के कातिल को गिरफ्तार करने में कामयाब हो जाऊंगा। आप भी अपने तौर पर माजे की रूपोशी का मौमा हल करने की कोशिश करें, और छोटी या बड़ी जो भी बात आपके इल्म में आए, आप सबसे पहले मुझे उससे आगाह करें। जी बिल्कुल, वो असबात में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं तो यही चाहूंगा कि साजे का कातिल कानून के कटहरे में हो। फिर वो उठकर खड़ा हो गया और पूछा, साजे की लाश अस्पताल से कब तक आ जाएगी? उम्मीद है कि कल शाम तक या फिर परसों सुबह अस्पताल वाले लाश दे देंगे। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के बाद ही सूरत हाल मजीद वाजिया हो जाएगी। ठीक है जनाब। वो मुझसे मुसाफा करते हुए बोला, आप अपनी तफ्तीश को और तेज कर दें। मैं चाहता हूं कि साजे का कातिल जल्द अज जल्द कानून की गिरफ्त में आ जाए। इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा। फिर वो मुझे सलाम करके रुखसत हो गया। मैं रात को सोने के लिए लेटा तो मेरे जहन में साझा यानी उसकी दो लख्त लाश अपनी तमाम तर वहशत के साथ मौजूद थी। तफ्तीश की गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए चंद चीज़ों की जानकारी बहुत ज़रूरी थी। नंबर एक, साजे के कत्ल के बाद माजा कहाँ गायब हो गया था? नंबर दो, यक चशम बारेश अजनबी कौन था? ये और इन्हीं जैसे दूसरे सवालात के साथ नबर्द आजमाई करते हुए पता नहीं कब मैं नींद की वादी में उतर गया। अगली सुबह बड़ी तहलका खेज और हंगामा परवर साबित हुई। गुज़िश्ता रोज तो थाने पहुंचने के बाद मुझे बताया गया था कि कब्रिस्तान के करीब साजे की लाश पड़ी पाई गई थी, लेकिन इस सुबह मैं अभी अपने क्वार्टर ही में था कि एक सनसनीखेज इत्तला मुझ तक पहुंच गई, और ये इत्तला मकतूल साजे के जिगरी यार माजे के बारे में थी। माजे को साजे से भी ज्यादा बहीमाना अंदाज में मौत के घाट उतारा गया था। मैं जल्दी से तैयार होकर थाने पहुंचा और कांस्टेबल काजिम अली के साथ फिल फोर जाए वकुआ की जानिब रवाना हुआ। वकुआ मौजा निज़ाम कोट के मशरिक में बहने वाली नहर का किनारा था। मज़कूरा रेलवे लाइन से 2-250 गज मशरकी सिमत में रवां दवां थी। माजे की दो टुकड़े लाश उसी नहर के किनारे पड़े मिली थी। उसकी गर्दन तो धड़ के साथ ही जुड़ी हुई थी, ताहम कमर पर तकरीबन नाफ के मुकाम से उसे दो टुकड़ों में तकसीम किया गया था। ये काम किसी निहायत ही तेज धार वाले खतरनाक आले की मदद से किया गया था। उस लाश के दोनों टुकड़ों की खास बात यह थी कि वो बूरे यानी बुरादे से अटे हुए थे। यूं महसूस होता था कि माझे को सुपुर्दे मौत करने के बाद बुरादे के किसी ढेर में दबा दिया गया हो। मैं उकड़ू बैठकर बगौर लाश का जायजा लेने लगा। माझे को बड़ी इबरतनाक मौत मारा गया था। मौत तो साजे को भी कुछ कम इबरतनाक नहीं थी। इन कत्ल की दोनों वारदातों में कदर मुश्तरक उनके जिस्मों का कटाव था, यानी उनके बदनों को जिस वहशतनाक अंदाज में काट कर दो कर दिया गया था, वो एक ही जानिब इशारा करता था कि इस काम के लिए छुरी, चाकू, खंजर या कुल्हाड़ी वगैरह इस्तेमाल नहीं की गई होगी। आला कत्ल कोई बहुत ही खतरनाक और तेज धार था, मसलन कोई आरी वगैरह। बहरहाल मेरा जहन इस नतीजे पर तो पहुंच गया था कि साझा और माझे का कातिल कोई एक ही शख्स था। मुझे उस नामुराद की तलाश थी। माझे की लाश की दरियाफ्त का सेहरा शौकत नामी एक छोटे जमींदार के सर बनता था। शौकत अली का ताल्लुक नजीबपुरा से था। वो अलग सुबह नहर की तरफ गया तो नहर के किनारे दो टुकड़े इंसानी जिस्म को पड़े देखकर वो दहशत जदा अंदाज में चिल्लाने लगा था। वो बूरे से अटे उन इंसानी हिस्सों को तो शनाख्त नहीं कर पाया था, ताहम जब उसकी चीखों पुकार पर चंद लोग वहां जमा हुए तो माजे को पहचान लिया गया। ये पहचान इसलिए भी आसान हो गई थी कि गुज़िश्ता रोज कब्रिस्तान के करीब से साझे की दो लख्त लाश मिल चुकी थी, और सब लोग इस हकीकत से भी वाकिफ थे कि माझा मंजर आम से गायब हो चुका है। मैंने शौकत नामी उस जमींदार से घुमा फिरा कर मुख्तलिफ सवालात किए, मगर मंजूर की तरह वो भी कोई मुफीद मालूमात फ्राहम न कर सका। मैं मौके की कार्रवाई से फारिग हुआ ही था कि चौधरी जफर अली भी वहां पहुंच गया। मलिक साहब, ये सब क्या हो रहा है? वो माझे की लाश की तरफ इशारा करके बिखरे हुए लहजे में मुस्तफसिर हुआ।
जो कुछ भी है आपके सामने है चौधरी साहब, मैंने संजीदगी से जवाब दिया। एक के बाद एक मेरे दो अहम आदमी बड़े वहशतनाक अंदाज में कत्ल कर दिए गए। पुलिस इस सिलसिले में क्या करती फिर रही है? पुलिस की कारकर्दगी भी आपसे ढकी छुपी नहीं चौधरी साहब। मुझे आपसे ज्यादा उस शख्स की तलाश है जिसने बड़ी बेदर्दी से साझे और माझे को मौत के घाट उतारा है। ऐसा काम उनका कोई जानी दुश्मन ही कर सकता है। तो जनाब ढूंढे ना उस जानी दुश्मन को। साझा और माझा आपके खास बंदे थे, मैंने चौधरी की आंखों में देखते हुए कहा। उनके किसी खुफिया दुश्मन की निशानदही भी आप ही की तरफ से होगी। मैं आपके ताउन के बगैर एक कदम भी दुरुस्त सिमत में आगे नहीं बढ़ा सकता। वो असबात में गर्दन हिलाते हुए गहरी सोच में डूब गया। मैंने कहा, चौधरी साहब, मैं मौके की ज़रूरी कार्रवाई निपटाने के बाद थाने जा रहा हूँ। आप भी वहीं आ जाएं। फिर इस मसले पर बात करते हैं। एक बात जहन में रखें। कौन सी बात जनाब? कातिल जो कोई भी है वो आपकी नज़र से चाहे ओझल हो, मगर वो आपसे ज्यादा दूर नहीं। मतलब? वो घबरा कर अपने इर्द गिर्द में देखने लगा। चौधरी ने ऐसा रद्द अमल दिया था जैसे नामालूम कातिल उसके बगल में खड़ा हो। वो खासा घबरा गया था। मैंने कहा, मतलब ये कि अभी तो किसी खास बंदे की तरफ ध्यान नहीं जा रहा, लेकिन जब मैं हथकड़ी लगाकर साजे और माजे के कातिल को आपके सामने खड़ा करूंगा तो मुझे यकीन है कि आप कहेंगे कि इस बंदे को तो मैं अच्छी तरह से जानता हूँ। अल्लाह करे ऐसा ही हो। आप ऐसा क्यों नहीं करते कि यहाँ से फारिग होकर मेरे पास हवेली में आ जाएं? वहीं बैठकर बात करेंगे। ठीक है, मैं देखता हूँ, मैंने कहा। चौधरी जफर के जाने के बाद मैंने काजिम अली की मदद से मौके की कार्रवाई निपटाई और माझे की 2 लाख लाश को भी पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल भिजवा दिया। काजिम को मैंने लाश के साथ ही रवाना कर दिया था। आला कत्ल की तलाश में मैंने कुछ ज्यादा सरगर्मी नहीं दिखाई, क्योंकि मुझे इस अमर का यकीन हो गया था कि मैं लाख कोशिश कर लूं आला कत्ल को बाजियाब करने में कामयाब नहीं हो सकूंगा। लिहाजा मैंने अपनी तमाम तर तवज्जो कातिल की तलाश पर मरकूज कर दी। थाने की तरफ वापसी में जैसे ही मैंने रेलवे लाइन अबूर की, मेरी नज़र मंजूर पर पड़ी। वो मेरी तरफ ही आ रहा था। उसकी निज़ाम कोर्ट में करियाने की दुकान थी। साजे की लाश गुज़िश्ता रोज़ उसी ने दरियाफ्त की थी। वो मेरे करीब पहुंचा तो इससे पहले कि मैं उससे कोई सवाल करता, उसने मुझसे पूछा, थानेदार साहब, सुना है माझे को भी किसी ने कत्ल के बाद नहर के किनारे फेंक दिया है। किसने? मैंने बेसाख्ता पूछा। माझे को किसने कत्ल किया? वो बौखला कर मुझे देखने लगा। ये तो मुझे नहीं पता जनाब। क्या तुम नहर की तरफ जा रहे हो? मैंने उससे सवाल किया। जी जी हाँ। कोई फायदा नहीं अब उधर जाने का। मैंने माझे की लाश को सरकारी अस्पताल रवाना कर दिया है। तुम्हें अगर चलना ही है तो मेरे साथ थाने चलो। थाने वाली बात एक खास हवाले से अचानक ही मेरे जहन में आई थी। मैंने हालात की कशीदगी को काटने के लिए मंजूर से थोड़ी तफरी लेने के बारे में सोचा। तुम्हारा जुर्म बड़ा संगीन है, मैंने संजीदगी से कहा। पर मैंने आखिर क्या किया है? उसकी परेशानी बढ़ गई। तुमने कल सुबह कब्रिस्तान में मुझे बताया था कि तुम 3-4 पीढ़ियों से इधर निजाम कोर्ट में रह रहे हो। जी, मैंने पूछा। फिर तो निजाम कोर्ट में रहने वाले एक एक बंदे से तुम वाकिफ होगे, और यहाँ पर पेश आने वाले हर छोटे बड़े वाक़े से भी। जी हाँ, बिल्कुल। उसकी परेशानी मजीद बढ़ रही थी। ज्यादा फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं मंजूर। मैं थाने में बैठकर तुम्हारे साथ पुराने वक्तों की कुछ बातें करना चाहता हूँ। ओह! उसने एक आसूदा सांस खारिज की और उसकी जान में जान आई। ठीक है, चलें जी। आपने तो मुझे डरा ही दिया था। मैं मंजूर के साथ थाने पहुंच गया। मंजूर की उम्र 40 से मुतजाविज थी। वो एक आम सा देहाती इंसान था और मौजा निज़ाम कोर्ट में करियाने की दुकान चलाता था। दुकान उसके घर के बैरूनी हिस्से में थी। उसकी बीवी का नाम कलसूम था और 2 बेटियों के नाम अलल तरतीब राबिया और सादिया थे। उन बहनों से बड़ा भाई शाहिद सांप के डसने से जिंदगी हार चुका था। मैं अपने कमरे में आकर बैठा ही था कि कांस्टेबल नज़ीर हुसैन मुझसे मिलने आया। वो खासा पुरजोश और बेकरार दिखाई देता था, जैसे कोई अहम इत्तला लेकर आया हो। उसकी कैफियत के पेश नज़र मैंने पूछा, नज़ीर हुसैन, कोई ख़ास बात? मैंने नज़ीर हुसैन को यक चशम बारेश पुरस्रार बंदे के बारे में मालूमात जमा करने का मिशन सौंप रखा था। वो जूम आइनी अंदाज में मंजूर की तरफ देखते हुए बोला, जी मलिक साहब, मैं तन्हाई में आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। अच्छा ठीक है। मैं उठ खड़ा हुआ।
चलो ट्रायल रूम में बैठकर बात करते हैं। ये बात मैं समझ गया था कि नज़ीर हुसैन के जहन में जो कुछ भी था वो मंजूर के सामने बयान नहीं करना चाहता था। हम चलते हुए उस कमरे में आ गए जहां खतरनाक मुजरिमों की जबान खुलवाने के लिए मुख्तलिफ नौयत के तफ्तीशी हरबे आजमाए जाते थे। वहां दो कुर्सियां रखी थीं, हम आमने सामने बैठ गए तो मैंने कहा, हाँ नज़ीर हुसैन, अब बताओ क्या बात है। मलिक साहब, मैंने उस बंदे का सुराग लगा लिया है। कौन? वो एक आंख और दाढ़ी वाला बंदा? जी हाँ, वो ही। उसका नाम खुशी मोहम्मद है और वो नजीबपुरा में रहता है। नजीबपुरा और निजाम कोट के दरमियान ज्यादा फासला नहीं था। दोनों गांव के बीच में रेलवे लाइन हाइल थी या फिर लहलहाते और सरसब्जो शादाब खेत थे। मैंने पूछा, क्या तुम्हारी खुशी मोहम्मद से मुलाकात हुई? नहीं जी, मुलाकात तो नहीं हुई। वो सादगी से बोला, आपका हुक्म होगा तो उसे पकड़कर आपके सामने हाजिर कर दूंगा। तो ठीक है, मैंने फैसला कुन अंदाज में कहा, तुम उसे पकड़कर ही ले आओ। बाकी बातें बाद में होंगी, जरा पता तो चले कि वो साझा और माझे से किस सिलसिले में मुलाकातें किया करता था। ठीक है जनाब, वो फर्मा बरदारी से बोला, मैं थोड़ी देर में हाजिर होता हूँ। उसके बाद मैं अपने कमरे में वापस आ गया जहां मंजूर मेरा मुंतजिर था। मंजूर, मैंने उसे मुखातिब करते हुए तमहीद बांधी ताकि वो इस पूछताछ की गर्जो गायत से अच्छी तरह आगाह हो जाए। कल सुबह तुमने जब साजे की लाश को कब्रिस्तान के दाखिली दरवाजे पर देखा था और तुमने ये भी देखा था कि साजे को कितनी बेदर्दी से गर्दन काट कर मौत के घाट उतारा गया था। जी थानेदार साहब, मैं इस मंजर का तस्वुर भी करता हूं तो रूह फना होने लगती है। माझे की लाश का मंजर साजे की लाश के मंजर से भी ज्यादा खौफनाक और रोंगटे खड़े कर देने वाला था। मैंने उसे बताया, उसे कमर के मुकाम से काटकर दो हिस्सों में तकसीम किया गया था। एक दिन के वक्फे से दो लाशों का मंजर आम पर आना कोई मामूली बात नहीं। ये तो आपने बिल्कुल ठीक कहा जनाब। मुझे तो लगता है कि किसी एक ही बंदे ने इन दोनों अफराद को कत्ल किया है। मुझे भी यही लगता है, मैंने कहा। और उस कातिल तक तुम मुझे पहुंचाओगे मंजूर? मैं? वो एक मर्तबा फिर बौखलाहट का शिकार दिखाई दिया। जनाब, मुझे क्या पता कि वो बंदा कौन है? तुम्हें नहीं पता? मुझे तुम्हारी बात का यकीन है मंजूर। फिर जनाब? फिर ये कि तुम मेरी एक बात से जरूर इत्तफाक करोगे कि कातिल जो कोई भी है वो साजा और माजा से शदीद नौयत की नफरत करता था। जी, जाहिर है, ये बात तो यकीनी है। साजे की गर्दन कटी लाश को देखकर तो ये बात और भी पक्की होती है। मैंने कहा, मंजूर, तुमने इसी गांव में आंख खोली है। यहाँ बसने वाले एक एक बंदे के हालात और मामलात से तुम अच्छी तरह आगाह हो। जरा जहन पर जोर डालो और मुझे बताओ, साजे और माजे को इबरतनाक अंजाम से दो चार करने वाला कौन हो सकता है? जनाब, अगर मुझे पता होता तो मैं कल सुबह ही आपको बता देता। मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता। ये तो जानते होगे ना कि माजी में इन दोनों का गांव के किसी किसी रिहायशी से कोई शदीद नोयत का झगड़ा हुआ हो जिसमें साजा और माजा के हाथों किसी को नुकसान उठाना पड़ा हो। बराह रास्त तो ऐसा कोई वाकया पेश नहीं आया जनाब, लेकिन लेकिन क्या? लेकिन साजा और माजा के अलावा दो और बंदे भी चौधरी साहब की जमीनों पर काम करते थे, उसने बताया। एक का नाम अली नवाज और दूसरे का नाम जान मोहम्मद था। ये दोनों खासे अथरे और मुंह जोर किस्म के बंदे थे और फड्डे और झगड़े के कामों में पेश पेश रहते थे। गांव ही के एक नौजवान के हाथों अली नवाज और जान मोहम्मद का कत्ल हुआ था, जिसका जाहिर है साजे और माजे को बहुत दुख हुआ था, क्योंकि वो दोनों साजे और माजे के साथ डेरे पर ही रहते थे। मंजूर की जबान से बरामद होने वाले हकाइक के माजी नहायत ही कारआमद और सनसनी खेज थे। मैं सीधा होकर बैठ गया और पूछा, क्या उस नौजवान का नाम खुशी मोहम्मद था? उसने बेसाख्ता नफी में गर्दन हिला दी। सांवले रंग का एक पस्ता कद आदमी, मैंने मंजूर की आंखों में झांकते हुए पूछा, जिसने घनी दाढ़ी मूछें रखी हुई थी और उसकी बाएं आंख भी नहीं थी, यानी वो काना था। नहीं जनाब। पूरी तवज्जो से मेरी बात सुनने के बाद उसने कतई लहजे में कहा, आप पता नहीं किस बंदे का जिक्र कर रहे हैं। मैंने आपको जिस आदमी के बारे में बताया है उसका नाम जावेद उर्फ जेदा था। अब तो वो बेचारा जेल में सड़ रहा है। उसका किस बात पर अली नवाज और जान मोहम्मद से झगड़ा हुआ था? मैंने पूछा, जेदे के घर के दीगर अफराद तो इसी गांव में मौजूद होंगे ना? नहीं जनाब, कोई भी नहीं। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा और पूछा, क्या मतलब मंजूर?
जनाब, बड़ी दर्द भरी दास्तान है उस बदनसीब जेदे की भी। वो दुखी लहजे में बोला, आप सुनकर क्या करेंगे? मैं इस इलाके का थानेदार हूँ, मैंने कहा। मेरे थाने की हदूद में पेश आने वाले हर छोटे बड़े वाक़े की मुझे खबर होनी चाहिए, चाहे वो वाक़या हाल का हो या उसका ताल्लुक माजी से हो। वो मेरे मकसद की तय तक पहुंचने के बाद बोला, अच्छा जी, बताता हूँ। इतना कहकर वो खामोश हुआ। शायद वो माजी के बिखरे हुए मुतअद्दिद वाक़यात को एक जगह जमा करने की कोशिश कर रहा था। मैंने दिलचस्पी और संजीदगी से उसके चेहरे पर नज़र जमा दी। चंद लम्हात की गंभीर तवक्कुफ के बाद उसने बोलना शुरू किया। उसके एक एक लफ्ज़ से हिज़्नो मलाल टपकता था। मलिक साहब, ये कोई 6 साढ़े 6 साल पहले का वाक़या है। मैंने जिस जेदे का जिक्र किया है वो इस गांव में अपने माँ बाप और छोटी बहन आबदा के साथ रहा करता था। ये गरीब घराना बड़े शरीफाना अंदाज में जिंदगी गुजार रहा था कि वो वाक़या रूनुमा हुआ, जिसने जेदे को दो अफराद का कातिल बनाकर जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया। हुआ क्या था? हर गुजरते लम्हे के साथ मेरी दिलचस्पी बढ़ रही थी। मैं वही तो बताने वाला हूँ जनाब। जेदे की छोटी बहन आबदा बहुत खूबसूरत थी। उस पर जवानी टूट कर बरसी थी। जान मोहम्मद और अली नवाज की बुरी नजरें जब आबदा को मैला करने के लिए पर तोलने लगीं, तो जेदे का खून खौल उठा। उसने चौधरी के बंदों को समझाने की कोशिश की। जेदे के बाप करमदीन ने चौधरी जफर अली से इस हवाले से शिकायत भी की, लेकिन जान मोहम्मद और अली नवाज साफ मुकर गए और आबदा ही को कसूरवार ठहरा दिया। ये देखकर जेदे का गुस्सा आसमान से बातें करने लगा और उसने तैश में आकर उन दोनों को खतरनाक नताइज की धमकियां भी दीं, जिसका अली नवाज और जान मोहम्मद पर कोई असर न हुआ और उन्होंने चौधरी के बंदे होने का फायदा उठाते हुए अपनी रविश जारी रखी और एक रात मौका पाकर उन्होंने आबदा को अगवा करने के बाद बर्बाद कर डाला। अगली सुबह आबदा की बेहुरमत लाश खेतों के अंदर पड़ी मिली थी। किसी के पास ऐसा कोई सबूत नहीं था कि जुल्म और बर्बरियत की दास्तान अली नवाज और जान मोहम्मद ने रकम की होगी, मगर जेदे को 101% यकीन था कि बेगैरती का ऐसा मुजाहरा उन्हीं दोनों ने किया है। आपदा वाले वाक़े ने जेदे को होशो खुर्द से बेगाना कर दिया और अगले ही रोज उसने दिन दहाड़े दर्जनों अफराद की नज़रों के सामने खंजर के पै दर पै वार करके अली नवाज और जान मोहम्मद को मौत के घाट उतार दिया और खुद ही थाने पहुंचकर गिरफ्तारी भी दे दी। ओह! बहुत ही अफसोसनाक और दिल गिरफ्ता वाक़या है। जेदे के वालिदैन का क्या हुआ? वो कहाँ हैं अब? उसने एक बोझल सांस खारिज की और बताने लगा, जेदे की गिरफ्तारी के एक हफ्ते के बाद निज़ाम कोर्ट में एक अजीबो गरीब वाक़या पेश आया। एक रात करमदीन और साबरा बीबी अपने घर में आराम से सोए थे कि अचानक आग भड़क उठी। फिर इससे पहले कि वो उठकर खुद को बचाने की कोशिश करते, आग ने घर के साथ ही उन्हें भी जलाकर खाकस्तर कर दिया। सब कुछ राख के ढेर में बदल गया। कहानी खत्म। एक बात मेरी समझ में नहीं आई मंजूर। कोई इतनी गहरी नींद नहीं सो सकता कि घर के साथ ही जलकर राख हो जाए और उसकी आंख भी ना खुले। यही बात और भी चंद लोगों की समझ में नहीं आई थी थानेदार साहब, और उनका ख्याल था कि पहले करमदीन और साबरा बीबी को मौत के घाट उतारा गया था, बाद अज़ां उनके घर को नजर आतिश करके किस्सा तमाम कर दिया गया था। ये बात जेल में बंद जेदे तक भी पहुंची थी, मगर मुख्तलिफ अंदाज में। मुख्तलिफ अंदाज में? मंजूर, जरा अपनी बात की वजाहत तो करो। जनाब, इसी गांव के किसी बंदे ने जेदे को जाकर बताया था कि उसके माँ बाप को साझे और माझे ने कत्ल किया है, मंजूर ने बताया। उन्होंने अली नवाज और जान मोहम्मद का इंतकाम लेने के लिए पहले बूढ़े मियाँ बीवी को जान से मारा, फिर घर को आग लगाकर अपने सीनों में रोशन आग को ठंडा कर लिया। फिर जेदे ने इस इत्तला पर क्या रद्द अमल जाहिर किया था? वो बेचारा तो आहनी सलाखें तोड़कर यहाँ नहीं आ सकता था। उधर कैद में ही पेचो ताप खा कर रह गया होगा। इन लम्हात में मेरा जहन निहायत ही तेज रफ्तारी से काम कर रहा था। मंजूर की ज़बानी बिला आखिर ये बात सामने आ गई थी कि साजा और माजा से बेपनाह नफरत करने वाले शख्स का नाम था जावेद उर्फ जेदा। जेदे को कितनी साल की सजा हुई थी? मैंने पूछा। उम्र कैद की सजा सुनने में आई थी, मंजूर ने बताया। उसने दर्जनों आदमियों के सामने जान मोहम्मद और अली नवाज को बेदर्दी से कत्ल किया था और मकतूल भी चौधरी जफर अली के आदमी। जेदे को जितनी भी सजा हो जाती कम थी।
कहीं। मैंने सोच और टटोलने वाली नजर से मंजूर को देखा और कहा, जेदे ही ने तो साझे और माझे का काम तमाम नहीं कर दिया। लेकिन जनाब, जेदे को तो जेल गए अभी 6 साढ़े 6 साल हुए हैं। उम्र कैद इतनी जल्दी कैसे खत्म हो सकती है? बास कैदी अपनी सजा पूरी होने से पहले भी जेल से बाहर आ जाते हैं। मैंने बदस्तूर सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, जेल तोड़कर। ओह! वो सरासीमा नजरों से मुझे देखने लगा। आप ये कहना चाहते हैं कि जेदा जेल तोड़कर निकल आया है और अपने माँ बाप का इंतकाम लेने के लिए उसने साझे और माझे को कत्ल कर दिया है? ऐसा सोचने में कोई कबाहत नजर नहीं आती। मैंने कहा, मुजरिमों के जेल से फरार होने के इक्का दुक्का वाकयात पेश तो आते ही रहते हैं। लेकिन जनाब, अगर जेदा वाकई जेल से फरार हुआ होता तो कानून के मुहाफिज उसकी तलाश में सबसे पहले निजाम कोर्ट का ही रुख करते, जबकि यहाँ तो ऐसी कोई बात देखने या सुनने में नहीं आई। चलें, अभी देखते हैं कि क्या नतीजा सामने आता है। मैंने गोल मोल अल्फाज में उससे कहा। मैंने कांस्टेबल नजीर हुसैन को खुशी मोहम्मद की तरफ भेजा तो है, वो वापस आने ही वाला होगा। खुशी मोहम्मद? ये वही बंदा है ना, अभी थोड़ी देर पहले आपने जिसका जिक्र किया था, वो सांवला और एक आंख वाला? हाँ बिल्कुल, मैंने असबात में गर्दन हिलाई। खुशी मोहम्मद उसी बंदे का नाम है। उस बंदे के बारे में मुझे भी कुछ बताएं जनाब। आइंदा 5 मिनट में मैंने मुश्ताक की फराहम करदा इत्तलात की रोशनी में मंजूर को खुशी मोहम्मद के बारे में मुख्तसरन बता दिया और अपनी बात के इख्तिताम पर कहा, अभी ये मामला किसी और को नहीं बताना, वरना ये केस बिगड़ कर रह जाएगा। आप फिक्र ही ना करें थानेदार साहब, मैं आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगा। हमारे दरमियान इसी मौजू पर बातचीत चल रही थी कि कांस्टेबल नजीर हुसैन आ गया। मैंने फौरन उसे अपने पास बुलाया। वो उलझन का शिकार दिखाई देता था। मैंने पूछा, क्या बात है नजीर हुसैन, खुशी मोहम्मद किधर है? वो कहीं भी नहीं है मलिक साहब। वो परेशानी से बोला। कहीं भी नहीं है मतलब? जनाब, वो आज सुबह ही से गायब है। कांस्टेबल ने बताया, किसी को उसके बारे में कुछ पता नहीं। तुमने उसके घर वालों से पूछा? उसका कोई घर हो तो पूछूं ना। नजीर हुसैन, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? तुम ही ने तो मुझे बताया था कि वो नजीबपुरा का रहने वाला है। जी हाँ, मैंने गलत नहीं कहा था। वो पिछले कुछ अरसे से नजीबपुरा में रह रहा था, मगर उसका घर यहाँ पर नहीं। नजीर हुसैन के ताज़ा तरीन इंकशाफात ने मेरी सोच में हलचल मचा दी। मैंने इज़तराबी लहजे में पूछा, अगर उसका घर नजीबपुरा में नहीं तो फिर वो यहाँ किसके पास था? उसने मकबूल हुसैन के पास नौकरी कर रखी थी, कांस्टेबल ने जवाब दिया, और उसी के पास ठहरा हुआ था। साझे और माझे के कत्ल के हवाले से खुशी मोहम्मद पर मेरा शक और भी पुख्ता हो गया था। वो बंदा पुरइसरार अंदाज में डेरे पर आकर साझे और माझे से मुलाकातें करता था और उनकी बेईमाना अमवात के बाद यकायक वो मंजर से गायब हो गया था। और फिर सबसे अहम नुक्ता ये था कि वो इस इलाके का रहने वाला भी नहीं था। मकतूल हुसैन के पास वो किस किस्म की नौकरी करता था? मैंने पूछा। मकतूल हुसैन ने नजीबपुरा में अपने घर के करीब ही आरा मशीन लगा रखी है। मेरे तसव्वुर में उस वक्त माझे की दो लख्त लाश रोशन हो गई। उसका मुर्दा बदन बूरे यानी बुरादे से अटा हुआ था। आरा मशीन और बुरादे का चोली दामन का साथ होता है। जहां भी लकड़ी को काटा जाए बुरादा जरूर पैदा होता है। जी हाँ, आरा मशीन, उसने जोर देकर कहा। मकतूल हुसैन आरा मशीन पर मुख्तलिफ किस्म की लकड़ियों की कटाई का काम करता था। उसकी अपनी टाल भी है। खुशी मोहम्मद उसी आरा मशीन पर काम करता था और उसकी रिहाइश भी आरा मशीन वाले अहाते ही में थी। सूरत हाल रोजे रोशन की तरह मेरे सामने आया हो चुकी थी। साझे की गर्दन और माझे की कमर जिस अंदाज में काट कर उन्हें मौत के घाट उतारा गया था, और ये बात भी तय थी कि अपनी कटाई के वक्त साझा और माझा होशो हवास में नहीं होंगे, वरना वो अपने साथ होने वाले इस जालिमाना सलूक पर इतना उधम मचाते कि पूरा नजीब पूरा आरा मशीन की तरफ मुतवज्जा हो जाता। ये बात वाज़िया हो जाने के बाद कि साझे और माझे के कत्ल में खुशी मोहम्मद के सिवा किसी और का हाथ नहीं हो सकता, मैं रेड अलर्ट हो गया। अब पहली फुर्सत में मुझे खुशी मोहम्मद को तलाश करना था और उस यक चशम बारेश बंदे के बारे में मकबूल हुसैन से ज्यादा मुझे और कोई शख्स नहीं बता सकता था। नजीर हुसैन, हमें अभी नजीबपुरा जाना है। मैं एक झटके से उठ खड़ा हुआ। मकबूल हुसैन से कड़ी पूछताछ बहुत जरूरी है। ठीक है मलिक साहब, वो चाको चौबंद लहजे में बोला। मैं अभी एक तांगे का बंदोबस्त करता हूँ।
میری دیکھا دیکھی منظور بھی اٹھ کھڑا ہوا. اس نے پوچھا میرے لیے کیا حکم ہے تھانے دار صاحب؟ تم اپنے گھر جاؤ اور کریانے کی دکان چلاؤ. میں نے کہا اور جیدے کے حوالے سے میں نے تمہیں جو ہدایات دی ہیں ان کو ذہن میں رکھنا. جی میں سمجھ گیا، وہ فرما برداری سے گردن ہلاتے ہوئے بولا. وہ مارچ کی ایک چمکتی دوپہر تھی. آج صبح ہی سے ایسی بھاگ دوڑ مچی ہوئی تھی کہ دوپہر کے کھانے کا ہوش ہی نہیں تھا. اچھی خاصی بھوک لگی تھی لیکن فرض آڑے آ رہا تھا. میں اس فارمولے کا حامی ہوں: پہلے کام، پھر تام، پھر آرام. سو مجھے پہلے مقبول حسین کی خبر گیری کرنا تھی. جب ہم آرا مشین پر پہنچے تو مقبول حسین کسی گاہک کے لیے ٹال پر لکڑیاں توڑ رہا تھا. وہ اس سے پہلے نذیر حسین سے عوامی لباس میں ملاقات کر چکا تھا. اب جو اس نے دوبارہ وردی پولیس والوں کو اپنی جانب آتے دیکھا تو اس کے چہرے پر گھبراہٹ کے آثار پیدا ہوئے. نذیر حسین پر نگاہ پڑتے ہی اس کی آنکھوں میں شناسائی جھلکتی تھی. وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ ہماری جانب متوجہ ہوا. مقبول حسین، کیا ہو رہا ہے؟ میں نے اس کے قریب پہنچتے ہی سوال کیا. لکڑیاں تول رہا ہوں سرکار، وہ مسکین سی صورت بنا کر بولا. مقبول کی عمر 55 اور 60 کے درمیان ہوگی. وہ گندمی رنگت والا ایک عام سا دیہاتی تھا. میں نے پوچھا آج تمہارا آرا نہیں چل رہا؟ خوشیہ پتہ نہیں کدھر غائب ہو گیا ہے، آج صبح ہی سے نظر نہیں آ رہا. چاچا تم خوشی محمد کی بات کر رہے ہو نا؟ وہ جس کی ایک آنکھ کا چراغ بجھ چکا ہے. جی ہاں بالکل وہی. آپ کو خوشیہ کا کچھ پتہ ہے؟ جی بس اتنا پتہ ہے کہ وہ اب کبھی واپس نہیں آئے گا. کیا مطلب؟ تم گھبراؤ نہیں چاچا. اگر خوشیہ تمہیں دھوکہ دے کر کہیں غائب ہو گیا ہے تو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں. آج سے تمہاری آرا مشین میں چلاؤں گا. جی؟ وہ ہکا بکا ہو کر مجھے تکنے لگا. میں نے نذیر حسین سے کہا آؤ نذیر حسین دیکھتے ہیں آرا مشین کیا کہتی ہے. ہم دونوں مقبول حسین کو حیران پریشان چھوڑ کر آرا مشین پر پہنچے. مشین کے نچلے حصے میں برادے کا ایک نمایاں ڈھیر نظر آ رہا تھا. میں نے نذیر حسین سے کہا ٹال سے ایک دو لکڑیاں اٹھا لاؤ. اسی لمحے گدے کے ہنہنانے کی آواز ابھری. میں نے پلٹ کر دیکھا، ٹال کی دوسری جانب اور احاطے کے اندر ہی ایک گدھا کھڑا نظر آیا. گدھے کی ہنہناہٹ نے میرے رگو پے میں ایک سنسنی خیز لہر سی دوڑا دی تھی. میں نے جانوروں کی نفسیات اور رویوں پر بہت کچھ پڑھ رکھا تھا. یہاں جانوروں سے میری مراد حیوان ہیں. حیوان ناطق یعنی انسان کی بنسبت ان کی حسیات زیادہ تیز ہوتی ہیں. میرے اندازے کے مطابق حیوان فطرتاً اور ماحول کے بارے میں انسان سے زیادہ جانکاری رکھتا ہے. مجھے یقین تھا کہ مقبول حسین کے گدھے کی انہناہٹ بے معنی نہیں ہوگی. نذیر حسین کے ساتھ ہی مقبول حسین بھی میرے قریب آ گیا تھا. میں نے اس سے کوئی بات نہیں کی اور ایک لمبی لکڑی کی مدد سے بورے کے ڈھیر کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شروع کر دی. میری دیکھا دیکھی نذیر حسین بھی اسی کام میں جت گیا. بہت جلد کامیابی نے ہمارے ہاتھ پاؤں چوم لیے. ہم نے برادے کے ڈھیر کا پوسٹ مارٹم کیا تو وہ تمام تر شواہد حاصل ہو گئے جن سے اس امر کی تصدیق ہوتی تھی کہ کسی خون آلودہ لاش کو یہاں دفن کیا گیا تھا. گویا ماجے کی لاش کے دونوں حصوں کے برادے میں اٹے ہونے کا راز فاش ہو چکا تھا. اس سنگین انکشاف پر مقبول وحشت زدہ ہو گیا. پھر اس کے حلق سے کپ کپاتی ہوئی آواز خارج ہوئی. یہ خون کہاں سے آیا؟ یہ ساجے اور ماجے کا خون ہے مقبول حسین. ان دونوں بندوں کو تمہاری آرا مشین پر کاٹ کر موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا. وہ تھر تھر کانپنے لگا. میں نے کچھ نہیں کیا جناب، میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا. میں نے کب کہا ہے کہ ساجھے اور ماجھے کو تم نے قتل کیا ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا. یہ کام تمہارے ملازم خوشیہ نے کیا ہے. بتاؤ وہ کہاں غائب ہے؟ رب دی قسم جی مجھے کچھ پتا نہیں. آپ مجھ پر شک نہ کریں جناب. میں نے مقبول حسین کو ایک چارپائی پر بیٹھنے کے لیے کہا. اس کی حالت خاصی غیر ہو رہی تھی. مجھے ایسے لگا تھا کہ اگر میں نے اسے آرام سے بیٹھنے کے لیے نہ کہا تو وہ ڈھہ جائے گا اور ہو سکتا ہے زندگی بھی ہار بیٹھے. تم اپنے ذہن پر زیادہ دباؤ نہ ڈالو مقبول حسین، میں نے نرمی سے کہا. اس بات کا مجھے اندازہ ہے کہ تم مجرم نہیں ہو، مگر یہ بات بھی بڑی اچھی طرح میں جانتا ہوں کہ تمہارے تعاون ہی سے میں قاتل تک پہنچوں گا. تم اپنے حواس کو قابو میں رکھو، میں تھوڑی دیر میں تم سے بات کرتا ہوں. اس کے زرد ہوتے چہرے پر اطمینان آنے لگا. میں نذیر حسین کو ساتھ رکھ کر موقع کی کارروائی میں مصروف ہو گیا. جیسا کہ میں نے بتایا آرا مشین کے نیچے جمع شدہ برادے کے اندر سے ساجے اور ماجے کے خون کے آثار مل گئے تھے.
یہ بات میں حالات و واقعات کی روشنی میں کہہ رہا تھا، ورنہ تصدیق تو اس خون کی لیبارٹری ٹیسٹ کے بعد ہی ہو سکتی تھی۔ ہم نے اس احاطے کے کونے کونے کی تلاشی لی جہاں مقبول حسین نے لکڑی کی ٹال اور آرا مشین لگا رکھی تھی۔ پرانے سامان کے ساتھ مجھے استعمال شدہ کپڑوں کے چند ایسے ٹکڑے بھی مل گئے جو خون آلودہ تھے۔ غالب امکان یہی تھا کہ ساجے اور ماجے کی کٹائی کے بعد کپڑوں کے ان ٹکڑوں سے آرا مشین کو صاف کیا گیا تھا۔ میں نے لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے برادے کے علاوہ یہ خون آلودہ پارچہ جات بھی محفوظ کر لیے اور ضروری کارروائی مکمل کرنے کے بعد مقبول حسین کے پاس آ گیا۔ وہ کافی حد تک سنبھل چکا تھا۔ میں نے اس کی حالت کو اطمینان بخش پا کر سوال و جواب کا سلسلہ شروع کیا۔ خوشی محمد، تمہارا کیا لگتا تھا مقبول حسین؟ کچھ نہیں جی، میری اس سے کوئی رشتہ داری نہیں تھی۔ مجھے پتا چلا ہے وہ اس علاقے کا رہنے والا نہیں تھا، میں نے کہا۔ جب تم اسے جانتے نہیں، اس سے کوئی رشتہ داری نہیں، تو پھر اسے ملازمت پر کیسے رکھ لیا؟ تم نے اس سے کوئی پوچھ پرتیت نہیں کی تھی؟ میں نے ضرورت نہیں محسوس کی تھی جناب۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں نے سختی میں کہا۔ تم نے نہ صرف اسے آرا مشین پر ملازم رکھ لیا بلکہ اس کی رہائش کا بھی بندوبست کر دیا۔ اس بھروسے اور اندھے اعتماد کی وجہ، اس کی وجہ صفدر علی ہے تھانے دار صاحب۔ صفدر علی؟ یہ کون ہے؟ صفدر میرا چھوٹا بھائی ہے جناب، اس نے بتایا۔ وہ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں رہتا ہے، خوشیہ اس کا رکا لے کر آیا تھا میرے پاس۔ کیسا رکا؟ خوشیہ صفدر سے جو رکا لایا تھا اس میں لکھا تھا، وہ مجھے تفصیلات سے آگاہ کرنے لگا، کہ خوشیہ ایک لاوارث شخص ہے، اس کا دنیا میں کوئی نہیں اور یہ صفدر کے ایک دوست رمضان علی کا بیٹا ہے۔ صفدر نے اس رکے میں مجھ سے کہا تھا کہ میں خوشیہ کو اپنے پاس نوکر رکھ لوں، یہ بہت بھروسے اور کام کا بندہ ہے، اسے تنخواہ وغیرہ کی بھی کوئی خاص ضرورت نہیں، اگر روٹی کپڑا اور رہنے کی جگہ بھی مل گئی تو یہ بہت خوش رہے گا۔ یہ ہے ساری کہانی تھانے دار صاحب۔ اور تم نے بغیر کسی تصدیق کے خوشیہ کو اپنے پاس ملازم رکھ لیا؟ جناب آپ ہی بتائیں، میں تصدیق کیسے کر سکتا تھا؟ میں صفدر سے پوچھنے جھنگ سے ٹوبہ ٹیک سنگھ تو جانے سے رہا۔ میں نے صفدر کے رکے پر یقین کر کے خوشیہ کو اپنے پاس ملازم رکھ لیا۔ جناب اس بندے نے مجھے ایک چھوٹی سی شکایت کا موقع بھی نہیں دیا۔ آرا مشین کا کام تو اس نے سنبھال ہی لیا تھا، اس کے علاوہ لکڑیاں ڈھونڈنے کی ذمہ داری بھی اس نے اپنے سر لے لی تھی۔ یہ گدا گاڑی بھی اسی کے استعمال میں تھی۔ ویسے میں مقبول حسین کی ایک بات سے پوری طرح متفق تھا کہ اس زمانے میں اعتماد اور بھروسے کا بول بالا ہوتا تھا۔ لوگ زبانی پیغامات اور رقا جات پر یقین کر لیا کرتے تھے اور کسی خاص تصدیق کی ضرورت محسوس نہیں کرتے تھے۔ پھر ٹیلی فون یا موبائل فون کا بھی گاؤں دیہات میں نام و نشان تک نہیں تھا۔ میں نے کہا مقبول حسین، اب یہ بھول جاؤ کہ خوشیہ لوٹ کر واپس آئے گا، اور یہ غلط فہمی بھی دل سے نکال دو کہ اسے تمہارے چھوٹے بھائی صفدر علی نے رقہ دے کر بھیجا تھا۔ خوشیہ نے تمہیں بے وقوف بنا کر اپنا مشن پورا کیا ہے۔ وہ یہاں آیا ہی اس مقصد سے تھا کہ ساجے اور ماجھے کو بڑی صفائی سے ٹھکانے لگا دے۔ تم مجھے اپنے بھائی صفدر علی کے پتے ٹھکانے کی تفصیل بتاؤ، میں نے کہا۔ میں اپنے کسی بندے کو ٹوبہ ٹیک سنگھ بھیج کر اس کے بارے میں معلومات کرواتا ہوں۔ اس بات کا تو مجھے یقین ہے کہ صفدر علی نے خوشیہ کو تمہارے پاس نہیں بھیجا ہو، یا وہ اس کے بارے میں کچھ جانتا ہو۔ مقبول حسین نے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں صفدر علی کے گھر کے بارے میں تفصیلی معلومات فراہم کر دیں۔ میں نے اسے چند ضروری ہدایات دیں اور میں پھر واپس تھانے میں آ گیا۔ تھانے پہنچ کر سب سے پہلے میں نے ایک خصوصی خط لکھا اور نذیر حسین کو خون کے دونوں نمونے، برادہ اور خون آلودہ کپڑے وغیرہ دے کر لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے ہسپتال بھیج دیا۔ مجھے پوری امید تھی کہ یہ نمونہ جات ساجھے اور ماجھے کے خون سے میچ کر جائیں گے۔ وہ خوشی محمد تھا یا خوشیہ یا پھر کوئی اور، اس نے کمال ہنر مندی سے ساجھے اور ماجھے کو ٹھکانے لگایا تھا، اور اس بات میں بھی قطعاً کوئی شک نہیں تھا کہ وہ یک چشم بارے شخص ان دونوں کے لیے اجنبی تھا۔ اگر یہ دونوں اسے اپنے دشمن کی حیثیت سے جانتے ہوتے تو کبھی اسے اپنے قریب نہ آنے دیتے۔ تو کیا خوشیہ نے کسی اور کا انتقام لیا تھا؟ اس نے کرائے کے قاتل کا کردار ادا کیا تھا؟ ان سوالات نے میرے ذہن کو بری طرح الجھا کر رکھ دیا۔ میں نے افراتفری میں دن کا کھانا کھایا اور پریشان سوچ کے ساتھ آ کر اپنے کمرے میں بیٹھا ہی تھا کہ چودھری ظفر علی مجھ سے ملنے آ گیا۔ وہ سپہر کا وقت تھا۔ رسمی علیک سلیک کے بعد چودھری نے شکایتی لہجے میں کہا، ملک صاحب،
میں تو اپنی حویلی میں بیٹھا آپ کا انتظار کرتا رہ گیا اور آپ… ایک ضروری کام تھا، میں نے کہنا شروع کیا ہی تھا کہ وہ قطع کلامی کرتے ہوئے بولا، مجھے سب پتہ چل گیا ہے ملک صاحب، آپ نجیب پورہ میں مقبول حسین کی آرا مشین پر کوئی نہایت ہی اہم کاروائی کر کے آئے ہیں۔ اوہ، تو ساری خبریں آپ تک پہنچ گئیں؟ ساری نہیں، آدھی ادھوری خبریں۔ آپ ان کو مکمل تو کریں۔ آئندہ 10 منٹ میں نے چودھری ظفر علی کو صورتحال سے تفصیلاً آگاہ کیا۔ پوری بات سننے کے بعد وہ گمبھیر انداز میں بولا، یہ تو بڑا سنگین معاملہ ہے ملک صاحب۔ میری سمجھ میں یہ نہیں آیا کہ یہ ایک آنکھ والا بندہ ہے کون، اور اس کی میرے بندوں سے کیا دشمنی تھی؟ چودھری صاحب، اپنی ذہن پر زور دے کر یاد کرنے کی کوشش کریں، میں نے سنجیدگی سے کہا۔ ہو سکتا ہے یہ بندہ آپ کے دماغ میں کہیں ابھر آئے۔ آپ نے کل بھی اس بندے کا ذکر کیا تھا۔ میں جبھی سے اس کے بارے میں سوچ رہا ہوں، لیکن یقین کریں، کچھ بھی یاد نہیں آیا۔ میری معلومات کے مطابق یہ خوشیہ پچھلے 1 مہینے میں گاہے بگاہے ساجے اور ماجھے سے ملنے ڈیرے پر بھی جایا کرتا تھا۔ کیا ان دونوں نے آپ سے ان کا ذکر نہیں کیا تھا؟ نہیں جی، بالکل نہیں۔ اگر ایسا کوئی ذکر مجھ سے ہوا ہوتا تو میں اسے ایک آنکھ والے آدمی کو کیسے بھول سکتا تھا؟ چودھری کی بات میں وزن تھا۔ میں نے پوچھا، چودھری صاحب، آپ کو یہ تو یاد ہوگا کہ 6 ساڑھے 6 سال پہلے اس گاؤں کے ایک نوجوان نے آپ کے 2 خاص بندوں کو دن دہاڑے قتل کیا تھا۔ میں بھلا اس واقعے کو کیسے بھول سکتا ہوں ملک صاحب؟ وہ دونوں بندے ساجے اور ماجے کے ساتھ ہی ہوتے تھے۔ جان محمد اور علی نواز کے قاتل کو عمر قید کی سزا ہوئی تھی۔ کیا اس نوجوان کا نام جاوید عرف جیدہ تھا؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، آپ نے صحیح کہا۔ کیا جیدے اور خوشیہ کے حلیے یا وضاقتہ میں کوئی مماثلت ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں جناب، آپ نے اس خبیث خوشیہ کی جتنی بھی نشانیاں بتائی ہیں وہ کہیں سے بھی جیدے سے میل نہیں کھاتی۔ اس امر کی تصدیق منظور پہلے ہی کر چکا تھا۔ جیدہ اور خوشیہ 2 مختلف بندے ہیں۔ میں نے پوچھا، آپ کے خیال میں جیدہ اس وقت کہاں ہوگا؟ ظاہر ہے جی، وہ جیل میں ہوگا، وہ بے ساختہ بولا۔ عمر قید کی سزا اتنی جلدی تو نہیں ہو سکتی نا؟ اور اگر وہ کسی طرح جیل سے فرار ہو گیا ہو تو کیا ملک صاحب؟ یہ بھی تو ممکن ہے کہ جیدہ جیل سے فرار ہو گیا ہو۔ اس نے خوشیہ کا بھیس بدل کر نجیب پورہ کا رخ کیا ہو اور پھر مضبوط منصوبہ بندی کے بعد ساجے اور ماجے کو ٹھکانے لگایا ہو۔ جناب، پہلی بات تو یہ کہ میں ماننے کے لیے تیار نہیں کہ جیدہ جیل توڑ کر فرار ہو گیا ہو، وہ ٹھوس انداز میں بولا۔ دوسری بات یہ کہ وہ لاکھ بھیس بدل لے، مگر ساجہ اور ماجہ اسے ہر روپ میں پہچان لیں گے۔ اور تیسری بات یہ کہ جیدے کی ساجے اور ماجھے سے کیا دشمنی؟ اس کا جھگڑا جان محمد اور علی نواز سے تھا، اور انہی کے قتل کے جرم میں وہ عمر قید کی سزا پا کر جیل میں سڑ رہا ہے۔ آپ کی پہلی دونوں باتیں تو امکانی ہیں چودھری صاحب۔ یعنی ہو سکتا ہے وہ جیل سے فرار ہو گیا ہو، اور ہو سکتا ہے کہ وہ ابھی تک جیل میں ہو۔ ممکن ہے بدلے ہوئے بھیس میں ساجھا اور ماجھے نے اسے پہچان لیا ہو، اور عین ممکن ہے وہ اسے پہچان نہ بھی پائے ہوں۔ لیکن جہاں تک ساجے اور ماجھے سے اس کی دشمنی کا تعلق ہے، تو میں آپ کی یہ بات ماننے کو تیار نہیں کہ جان محمد اور علی نواز کی موت کے بعد یہ سلسلہ رک گیا تھا۔ جی، اس نے گڑبڑائے ہوئے انداز میں کہا، میں سمجھا نہیں۔ میرے سننے میں یہ آیا کہ جیدے کے جیل چلے جانے کے بعد اس کے گھر میں آتش زدگی کا ایک خوفناک واقعہ پیش آیا تھا، جس میں گھر کے ساتھ ہی جیدے کے ماں باپ بھی لقمہ اجل بن گئے تھے۔ جی، آپ نے ٹھیک کہا، ایسا واقعہ ہوا تھا، مگر اس کا ساجھے اور ماجھے سے کیا تعلق؟ بہت گہرا تعلق ہے جناب۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ آتش زنی کے اس واقعے میں ساجھے اور ماجھا ملوث تھے۔ جان محمد اور علی نواز ان کے قریبی ساتھی تھے۔ ان کا انتقام لینے کے لیے ساجھے اور ماجھے نے کرم دین اور صابرہ بی بی کو گھر کے ساتھ ہی جلا کر خاکستر کر دیا تھا۔ یہ بعض لوگ کون ہیں جو اس قسم کے فضول خیالات رکھتے ہیں؟ ذرا مجھے بھی تو پتہ چلے۔ اس کا کوئی فائدہ نہیں چودھری صاحب، ان لوگوں کا تعلق نظام کوٹ ہی سے ہے۔ آپ صرف یہ بتائیں کہ ایسا ہوا تھا یا نہیں۔ میں سمجھتا ہوں ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ جو شخص بھی ایسا سوچتا ہے وہ سخت بے وقوف ہے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، اب میں بڑے اطمینان سے تفتیش کو آگے بڑھا سکوں گا۔ اللہ کرے آپ جلد از جلد ساجھے اور ماجھے کے قاتلوں کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، آپ فکر نہ کریں۔ میں بہت جلد ساجھے اور ماجھے کے قاتل کو گرفتار کر کے آپ کی آنکھوں کے سامنے کھڑا کر دوں گا،
اس نے میرا شکریہ ادا کیا اور سلام کر کے رخصت ہو گیا۔ اگلے روز دوپہر کے بعد ساجھے اور ماجھے کی لاشیں ہسپتال سے واپس آ گئیں۔ میرے اندازے کے عین مطابق چودھری کے ان دونوں بندوں کو ایک ہی رات 11 اور 12 کے درمیان آرا مشین پر کاٹ کر موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ تاہم قاتل نے ان کی 2 لخت لاشوں کو منظر عام پر لانے کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا کہ پہلے ساجھے کی لاش کو قبرستان کے قریب پھینکا اور اس سے اگلے روز ماجھے کی برادے سے لتھڑی ہوئی لاش کو دریا کے کنارے پھینک دیا۔ اب اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ خوشیہ نے ماجھے کی لاش کو ایک دن کے لیے برادے کے ڈھیر میں دبا رکھا تھا۔ میں نے خون آلودہ برادے اور کپڑوں کے جن ٹکڑوں کو لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے بھیجا تھا، اس سے بھی اس امر کی تصدیق ہو گئی تھی کہ وہ ساجھا اور ماجھا ہی کا خون تھا۔ لیبارٹری میں دونوں کے معدوں سے حاصل ہونے والے نمونوں کے کیمیکل ٹیسٹ سے بھی یہ بات پایہ ثبوت کو پہنچ گئی تھی کہ اپنی موت کے وقت وہ حالت بے ہوشی میں تھے، ورنہ اگر وہ اپنے ہوش و حواس میں ہوتے تو خوشیہ کے ہاتھوں ایسی عبرتناک موت کو کسی قیمت پر قبول نہ کرتے۔ انہیں خوشیہ نے پہلے کوئی نشہ آور شے کھلا کر بے ہوش کیا تھا، اس کے بعد بڑی بے رحمی سے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ میں نے دوپہر تک ساجھے اور ماجھے کی لاشوں کو چودھری ظفر علی کے حوالے کر دیا۔ شام تک ان کی تجہیز و تکفین کے مراحل طے ہو گئے۔ اگلی صبح میں کانسٹیبل جنید کے ساتھ اپنے تھانے سے روانہ ہو گیا۔ گزشتہ رات میں نے خوشیہ کو ڈھونڈنے کے لیے ایک جامع منصوبہ تیار کر لیا تھا۔ مجھے امید تھی کہ ایک آدھ روز میں اپنے مطلوبہ بندے تک پہنچ جاؤں گا۔ تھانے سے نکلتے وقت میں نے حوالدار بہادر علی کو اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ میری غیر موجودگی میں اسے کس طرح تھانے کا انتظام و انصرام سنبھالنا ہے۔ میں سب سے پہلے سیدھا ایس پی علاقہ سے جا کر ملا اور انہیں صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی تعاون کی درخواست کی۔ میری بات پوری توجہ سے سننے کے بعد ایس پی صاحب نے کہا، بتاؤ صفدر حیات، میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ سر، میں آپ کے تعاون سے جیدے کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا، وہ عدالت سے عمر قید کی سزا پا کر جیل چلا گیا تھا، جیسا کہ میں نے بتایا۔ وہ 6 ساڑھے 6 سال پہلے دوہرے قتل کے جرم میں گرفتار ہوا تھا۔ میں پتہ چلانا چاہتا ہوں کہ وہ ابھی جیل ہی میں ہے یا… میں سمجھ گیا۔ میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی ایس پی صاحب بول اٹھے، تمہارے ذہن میں یہ خدشہ ہے کہ جیدہ جیل سے فرار ہو گیا ہوگا، ہے نا؟ یس سر، میں نے اسبات میں گردن ہلائی۔ موجودہ حالات میں ایسا سوچنے پر مجبور ہوں۔ ٹھیک ہے، میں ابھی سپرنٹینڈنٹ جیل کو فون کر کے معلوم کر لیتا ہوں۔ وہ میز پر رکھے ٹیلی فون سیٹ کی جانب ہاتھ بڑھاتے ہوئے بولے، اس زمانے میں آج کل کی طرح جگہ جگہ ٹیلی فون کا استعمال عام نہیں ہوا تھا، تاہم سرکاری محکمے کے اعلیٰ افسران کے دفاتر میں یہ سہولت موجود ہوا کرتی تھی۔ ایس پی صاحب نے 2 منٹ کی گفتگو کے بعد مجھے کہا، صفدر حیات، سپرنٹینڈنٹ جیل کی فراہم کردہ معلومات کے مطابق جیدہ جیل میں ہے، تاہم تمہارے لیے ایک سنسنی خیز اطلاع ہے۔ کیسی اطلاع سر؟ تم نے ابھی کسی یک چشم باریش بندے کا ذکر کیا ہے جو آرا مشین پر نوکری کرتا تھا۔ ایس پی صاحب نے پوچھا، کیا نام بتایا تھا تم نے اس کا؟ خوشی محمد، میں نے جلدی سے کہا، یا پھر خوشیہ، جس کی رنگت سانولی اور پستہ قد۔ جی جی ہاں، میرے اندازے کے مطابق اس بندے کا نام لیاقت ہونا چاہیے، وہ معنی خیز لہجے میں بولے۔ میں سمجھا نہیں سر، کیا سپرنٹینڈنٹ صاحب نے آپ کو اس حوالے سے کچھ بتایا ہے؟ ہاں، وہ اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولے، ان کے مطابق اسی حلیے اور قد کاٹ کا مالک ایک بندہ جیدے کے ساتھ ہی جیل میں سزا کاٹ رہا تھا، جس کا نام لیاقت بتایا گیا ہے۔ جیدہ اور لیاقت میں بڑی گہری دوستی تھی۔ یہ لیاقت 2 ماہ پہلے اپنی سزا پوری کر کے جیل سے رہا ہو چکا ہے۔ اوہ! صفدر حیات، اگر تم اس لیاقت کو ڈھونڈ کر گرفتار کر لو تو میں سمجھتا ہوں تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ میرا ذہن بھی اسی طرف جا رہا ہے سر۔ خوشیہ کے حوالے سے میرے پاس جو معلومات ہیں، ان کی روشنی میں اسے تلاش کرنے کی ضرور کوشش کروں گا، لیکن فوری طور پر آپ سے ایک اور تعاون کی درخواست ہے۔ ہاں ہاں، بولو صفدر حیات۔ سر، تھوڑی دیر کے لیے ہم فرض کر لیتے ہیں کہ خوشیہ دراصل لیاقت ہی ہے اور اس نے حق دوستی نبھاتے ہوئے جیدے کی خاطر ساجھے اور ماجھے کو قتل کیا ہے۔ اگر ہمارا یہ فرض کر لینا 100% درست ہے تو پھر یہ بھی طے ہے کہ لیاقت اپنے اس کارنامے کے بارے میں جیدے کو ضرور بتائے گا۔ ایس پی صاحب نے کہا، صفدر حیات،
تم نے بڑی ذہانت کی بات کی ہے، یہ تو عین ممکن ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر؟ سر، میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ سپرنٹینڈنٹ صاحب سے کہہ کر چند روز کے لیے ملاقاتیوں پر گہری نظر رکھنے کا بندوبست کروا دیں۔ ایسا ہو جائے گا، وہ بڑے اعتماد کے ساتھ بولے۔ اور بتاؤ۔ جیل کے عملے کے لوگ ان افراد کی خصوصی نگرانی کریں جو جیدے سے ملاقات کے لیے وہاں آئیں، اور اگر لیاقت یا خوشیہ وہاں پہنچتا ہے تو اسے فوراً گرفتار کر لیا جائے۔ بہت عمدہ آئیڈیا ہے۔ میں اس نوعیت کے سخت انتظامات کروا دوں گا۔ تمہیں اس سلسلے میں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں نے ایس پی صاحب کا شکریہ ادا کیا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ مجھے اجازت دیں سر، میں نے کہا۔ میں یہاں سے سیدھا ٹوبہ ٹیک سنگھ جاؤں گا تاکہ مقبول حسین کے چھوٹے بھائی صفدر علی سے مل کر یک چشم بارش خوشیہ کے بارے میں معلومات حاصل کر سکوں۔ اوکے، وش یو گڈ لک، انہوں نے تہے دل سے کہا۔ میں ان کے آفس سے باہر نکل آیا۔ پھر میں اور جنید جھنگ سے ٹوبہ ٹیک سنگھ کی جانب روانہ ہوئے۔ صفدر علی کی طرف سفر کے دوران میں میرا ذہن مسلسل ساجھے اور ماجھے کے قاتل کے بارے ہی میں سوچ رہا تھا، اور وہ شخص جو خوشیہ تھا یا لیاقت۔ لیاقت اگر جیدے کے ساتھ جیل میں سزا کاٹ رہا تھا تو اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ بھی کوئی مجرم ہی تھا، لہٰذا قتل و غارت گری اس کے لیے کوئی نیا کھیل نہیں تھا۔ ویسے بھی ساجھے اور ماجھے کو جتنے ظالمانہ طریقے سے حوالہ موت کیا گیا تھا، اس سے خوشیہ یا لیاقت کی صفاکی اور شقی القلبی واضح ہو جاتی تھی۔ میرا ٹوبہ ٹیک سنگھ جانا دلچسپ ثابت ہوا۔ صفدر علی کا گھر ڈھونڈنے میں مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی، مگر جب اس سے ملاقات ہوئی تو وہ اس بات پر حیرت زدہ رہ گیا کہ اس نے کسی خوشیہ کو رقعہ دے کر نجیب پورہ کی طرف نہیں بھیجا تھا۔ میں نے جب خوشیہ کے قد کاٹ اور حلیہ وضاحت کے ساتھ بیان کیا تو وہ چونک اٹھا اور اضطرابی لہجے میں بولا، جناب، آپ جس بندے کا ذکر کر رہے ہیں اس کا نام خوشیہ نہیں بلکہ مشتاق ہے۔ اچھا، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا، تو تمہارا مطلب ہے تم نے مشتاق کو رقعہ دے کر مقبول حسین کے پاس بھیجا تھا اور اس نے اپنا وہاں نام جا کر خوشیہ بتایا؟ نہیں جناب، رقعے والی بات تو سرے سے ہی غلط ہے۔ میں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا۔ پھر بتاؤ مشتاق کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ لیکن یہ تو 1.5-2 ماہ پہلے کی بات ہے، اب تو وہ یہاں نہیں ہے۔ وہ کس کے گھر مہمان آیا تھا؟ میں نے پوچھا۔ طفیل مہر کے گھر میں جناب، اس نے جواب دیا۔ پھر پوچھا، جناب آخر معاملہ کیا ہے؟ آپ کس سلسلے میں تفتیش کر رہے ہیں؟ معاملہ بھی بتاتا ہوں، پہلے تو مجھے طفیل مہر کے گھر لے کر چلو۔ وہ فوراً میرے حکم کی تعمیل میں میرے ساتھ ہو لیا۔ راستے میں جب میں نے اسے مشتاق، خوشیہ یا لیاقت کے کارنامے کے بارے میں بتایا تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ پریشانی سے بولا، جناب، اس نامراد کی وجہ سے بھائی مقبول پر کوئی مصیبت تو نازل نہیں ہوئی؟ میں نے مقبول حسین سے تفصیلی پوچھ تاچھ کی ہے، میں نے صفدر علی کی تسلی کی غرض سے کہا۔ اس سارے معاملے میں بیچارے تمہارے بھائی کا کوئی قصور نہیں، وہ اپنی سادگی اور شرافت میں اسے ملازم رکھ بیٹھا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ مقبول حسین کے لیے کوئی مشکل کھڑی نہیں ہوئی۔ آپ کا بہت شکریہ تھانے دار صاحب، اللہ آپ کو حیاتی دے۔ آمین، میں نے تہے دل سے کہا۔ ہم باتیں کرتے ہوئے طفیل مہر کے گھر پہنچ گئے۔ طفیل مہر سے ملاقات پر کئی نئے انکشافات ہوئے۔ اس نے مجھ سے بھرپور تعاون کیا۔ طفیل مہر ایک شریف النفس انسان تھا۔ اس نے بتایا کہ اس کے پاس ٹھہرنے والے یک چشم بارش مہمان کا نام لیاقت تھا اور وہ اس کے سسرالی رشتہ داروں میں سے تھا۔ کئی سال پہلے وہ کسی سنگین جرم کی سزا پا کر جیل چلا گیا تھا۔ رہائی کے بعد وہ محض ملنے کے لیے طفیل کے پاس آیا تھا اور اسی کی فرمائش پر طفیل نے گاؤں والوں کو اس کا نام مشتاق بتایا تھا اور اس بات کا بھی کسی سے ذکر نہیں کیا تھا کہ وہ لمبی سزا کاٹ کر جیل سے نکلا ہے۔ تاہم طفیل کے مطابق وہ 2-3 دن اس کے پاس ٹھہر کر واپس چلا گیا۔ طفیل نے مجھے بتایا کہ لیاقت کا تعلق ضلع سرگودا سے تھا۔ میں نے جب طفیل کو ساجھے اور ماجھے کی موت کے بارے میں بتایا تو وہ خوف اور حیرت سے حیران رہ گیا۔ انتہائی دہشت زدہ انداز میں اس نے کہا، تھانے دار صاحب، میرا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ بات میں سمجھتا ہوں، میں نے کہا۔ اس بات کا امکان تو نہیں کہ وہ دوبارہ یہاں آئے، لیکن اگر اس نے ایسی غلطی کی بھی تو تم قانون کے ساتھ پورا تعاون کرو گے؟ جی ضرور کروں گا، وہ فرما برداری سے بولا۔ آپ حکم کریں۔ اس پر یہ ظاہر نہ ہونے دینا کہ تم اس کے تازہ جرم سے آگاہ ہو چکے ہو، میں نے سمجھایا۔
تمہیں کوئی بھی چالاکی دکھانا پڑے، اسے بے بس کر کے گرفتار کروانا ہے۔ جی میں سمجھ گیا۔ اگر لیاقت نے دوبارہ میرے گھر میں قدم رکھا تو میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا۔ میں نے سرگودا میں لیاقت کے پتے ٹھکانے کے بارے میں پوچھا اور ضروری ہدایات کے بعد اس کے گھر سے نکل آیا۔ طفیل نے بتایا تھا کہ لیاقت کا کوئی قریبی رشتہ دار اس دنیا میں نہیں۔ واپسی میں نے صفدر علی کو بھی سختی سے تاکید کر دی کہ اس معاملے کو پھیلانے کی کوشش نہ کرے۔ اس نے میرے حکم کی تعمیل کا یقین دلایا اور میں جھنگ واپسی کے لیے ٹوبہ ٹیک سنگھ سے روانہ ہو گیا۔ اب اس بات میں کوئی شک نہیں رہ گیا تھا کہ جیدے کا ساتھی قیدی لیاقت ہی ساجھے اور ماجھے کا قاتل تھا۔ اس کی گرفتاری کے لیے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں نے مکمل بندوبست کر دیا تھا۔ مجھے امید تھی کہ بہت جلد وہ میری تحویل میں ہوگا۔ میں نے لیاقت کی گرفتاری کے لیے جھنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور سرگودا میں جس حد تک بھی ممکن ہو سکا انتظامات کر دیے تھے۔ 3 روز کے بعد وہ قانون کے ہتھے چڑھ گیا۔ بالآخر میرا دیا ہوا آئیڈیا اس کی گرفتاری کا سبب بنا تھا، یعنی اسے سینٹرل جیل جھنگ صدر سے اس وقت حراست میں لیا گیا جب وہ ایک ملاقاتی کی حیثیت سے وہاں پہنچا تھا۔ اس نے داڑھی مونچھ صاف کر دی تھی، تاہم ایک آنکھ کی محرومی اور پستہ قامتی اس کی گرفتاری کے لیے کافی ثابت ہوئی۔ جیل کے عملے کے لیے اتنا اشارہ ہی کافی تھا کہ وہ جیدے سے ملنے جیل پہنچا تھا۔ گرفتاری کے روز ہی شام میں ایس پی صاحب نے پولیس کی ایک مختصر سی ٹیم کی نگرانی میں لیاقت کو میرے تھانے میں پہنچوا دیا تھا۔ جب کوئی بھی مجرم پولیس کے ہتھے چڑھ جاتا ہے تو پھر اس کی زبان سے اقبال جرم کروانا مشکل نہیں ہوتا، لیکن لیاقت ایسا مجرم ثابت ہوا کہ اعتراف جرم کے سلسلے میں مجھے اس پر ذرا بھی محنت نہیں کرنا پڑی۔ اس نے ببانگ دبل بڑی بہادری کے ساتھ ساجھے اور ماجھے کے بہیمانہ قتل کا اقرار کر لیا اور بڑے اطمینان سے بولا، تھانے دار صاحب، میں نے ساجھے اور ماجھے کو عبرتناک انجام سے دوچار کر کے اپنا فرض پورا کیا ہے۔ اب آپ مجھے کوئی بھی سزا دیں، منظور ہے۔ اس کے چہرے پر بلا کا اعتماد اور سکون نظر آتا تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میرے لہجے میں طنز تھا، فرض پورا کیا ہے یا دوستی کا حق ادا کیا ہے؟ ایک ہی بات ہے تھانے دار صاحب، وہ بولا۔ جیدہ میرا دوست ہے، میں اس کے ہر دکھ درد کا شریک ہوں۔ اس کی بہن آبدہ جس بے بسی سے برباد ہوئی اور جتنے ظلم کے ساتھ اس کی زندگی کا چراغ گل کیا گیا تھا، اس واقعے کی تفصیل سے میں اچھی طرح واقف ہوں۔ نہ آپ کا قانون اس موقع پر جیدے کی مدد کر سکا اور نہ ہی گاؤں میں سے کسی نے آبدہ کے ساتھ ہونے والی زیادتی کے خلاف آواز اٹھائی، کیونکہ آواز اٹھانے والوں کو اس بات کا خوف تھا کہ آبدہ کی عزت کا جنازہ نکال کر اسے موت کے حوالے کرنے والے چودھری ظفر علی جیسے طاقتور شخص کے خاص آدمی تھے۔ پھر مجبوراً جیدے کو قانون اپنے ہاتھوں میں لینا پڑا تھا۔ یہ باتیں دہرانے کا تمہارا مقصد کیا ہے لیاقت؟ میں نے پوچھا۔ تم نے 2 افراد کو بڑی بے دردی سے قتل کیا ہے اور اپنے جرم کا اقرار بھی کر چکے ہو۔ تمہیں ایک مرتبہ پھر جیل جانا ہوگا اور اب تو شاید تمہاری باقی کی زندگی جیل ہی میں گزرے۔ تم زندہ باہر نہیں آ سکو گے۔ زندگی اور موت صرف خدا کے ہاتھ میں ہے تھانے دار صاحب، وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا قانون با اثر افراد کے ہاتھوں مصلحت کا شکار ہو کر انصاف کے تقاضے پورے نہیں کر پاتا۔ کہنا کیا چاہتے ہو؟ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر جیدے کی بہن آبدہ کے ساتھ ہونے والی زیادتی پر آپ کا قانون خاموش نہ رہتا اور علی نواز جان محمد جیسے چودھری کے پالتو کتوں کو آپ نے قرار واقعی سزا دی ہوتی تو یہ حالات ہرگز ہرگز پیش نہ آتے۔ وہ نہایت ہی ٹھنڈے مگر کٹیلے انداز میں بولا، پھر جیدے کو قانون اپنے ہاتھوں میں لینے کی ضرورت پیش نہ آتی، نہ ہی ساجھا اور ماجھا کو اپنے ساتھیوں کا انتقام لینے کے لیے جیدے کے ماں باپ کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد گھر سمیت جلا کر خاکستر کرنا پڑتا، اور نہ ہی مجھے جیدے کے دشمنوں کا حساب بے باک کرنے کے لیے ساجھے اور ماجھے کو عبرتناک انجام سے دوچار کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی۔ جیل میں ایک بار چند خطرناک قیدیوں نے مجھ پر حملہ کیا تھا۔ اس وقت جیدہ میری مدد نہ کرتا تو آج میں آپ کے سامنے زندہ نہ کھڑا ہوتا۔ جیدے کا یہ احسان مجھے دن رات بے چین رکھتا تھا۔ میں نے دل میں فیصلہ کر لیا تھا کہ جیل سے رہا ہوتے ہی میں اس احسان کے بوجھ کو کم کرنے کی کوشش کروں گا۔ میں نے جیدے کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔
दोस्त का दुश्मन भी अपना दुश्मन ही होता है। साझा और माझा मेरे भी उतने ही दुश्मन थे जितने के जेदे के। मैंने जेल से बाहर आने के बाद मजबूत मंसूबा बंदी से उन दोनों शैतानों को जहन्नुम वासिल कर दिया। लेकिन मेरी बदकिस्मती कि जब मैं जेदे को ये खुशखबरी देने पहुंचा कि मैंने हिसाबे दुश्मना चुकता कर दिया, तो मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। मुझे अपनी गिरफ्तारी का जरा भी अफसोस नहीं। मेरा कलेजा ठंडा है कि मैंने जेदे के एहसान का बदला उतार दिया। एक खतरनाक मुजरिम से अनोखी नौयत की यह बातचीत बड़ी सनसनीखेज साबित हो रही थी। अगरचा उसकी बातों में जहर घुला हुआ था, मगर उनमें से अक्सर बातें सच्ची थीं, और सच तो हर हाल में कड़वा ही हुआ करता है। मैंने निहायत ही ठहरे हुए लहजे में कहा, लियाकत, तुमने कानून और कानून के रखवालों के हवाले से जो तुर्श बातें की हैं, मैं उनसे मुकम्मल इत्तफाक करता हूँ। लेकिन अफसोस इस बात का है कि जिस जमाने में जेदे की बहन के साथ जुल्म और ज्यादती हुई, मैं इस थाने का इंचार्ज नहीं था, वरना खुदा की कसम ऐसा हरगिज हरगिज नहीं हो सकता था। मैंने कभी चौधरियों, वडेरों, जागीरदारों और बाअसर अफराद के नाजायज मुतालबात को अहमियत नहीं दी, और हमेशा वही किया जो कानून का मुतालबा हो। मैं लगभग 1 साल पहले इस थाने में तैनात हुआ हूँ। मैं आपकी बातों से बखूबी अंदाजा लगा सकता हूँ कि आप एक सच्चे, खरे और दयानतदार पुलिस ऑफिसर हैं। वो सताइशी अंदाज में मेरी तरफ देखते हुए बोला, मेरी गिरफ्तारी के लिए आपने जिस किस्म की भाग दौड़ की है, इससे आपकी मस्बत और सेहतमंद कारकर्दगी का सबूत मिलता है। मैंने उसके इन तारीफी जुमलों पर कोई तबसरा नहीं किया। वो लजाजत आमेज लहजे में बोला, थानेदार साहब, मैं ये भी जानता हूँ कि मेरी बाकी की जिंदगी जेल की पथरीली बुलंदो बाला दीवारों के पीछे ही गुजरेगी, लेकिन आपसे मेरी एक छोटी सी दरखास्त है। क्या? मैंने सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा। आपके हाथ जब भी दुआ के लिए उठें, तो उन लम्हात में मुझे याद रखिएगा। वो जज्बाती लहजे में बोला, मैंने हालात के जबर के हाथों में खिलौना बनकर जो जराइम किए हैं, अल्लाह ताला उनके लिए मुझे माफ कर दे। मैं दुनिया के कानून के मुताबिक तो सजा भुगत कर मरूंगा। ये हिसाब यहीं पर ख़त्म होना चाहिए। मैं अल्लाह के हजूर एक मुजरिम की हैसियत से पेश नहीं होना चाहता। दिल का हाल तो सिर्फ खुदा जानता है, वही नियत को पहचानने वाला है। मैंने गंभीर अंदाज में कहा, मैं तुम्हारी माफी और बख्शिश के लिए जरूर दुआ करूंगा। उसकी आंख में नमी उतर आई। इन लम्हात में मुझे वो बहुत ही मासूम और दुखी नजर आया। आंखों की नमी बड़ी बेजबान होती है, कुछ पता नहीं चलता कब और किस बात पर दिल खून हो गया।